क्या हुआ, जब करबला पहुंचे तो पूरी तरह से उनको रोक दिया गया, वहां से बिल्कुल आगे बढ़ने से उनको मना कर दिया गया कि आप यहां से आप आगे नहीं बढ़ सकते। और आप जानते हैं करबला जो जगह है वो मक्का से कूफा के रास्ते में नहीं है, वो मक्का से शाम के रास्ते में, यानी मक्का ये बनु उमैया उसको लेकर काफी जो है काफी उसको लेकर बहुत ही ज्यादा फिक्रमंद थे। इसलिए मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि ये लोग किसी और को कबूल करने पर कभी राजी नहीं हुआ। मसला सिर्फ ये था कि ये तो मुल्कियत का मसला हो गया ना, तो बादशाहों का मसला हो गया। ये बाकायदा बाद रवायतों में सही सनद से मौजूद भी है कि बाकायदा तशबीह दी गई कि तो कैसर किसरा वाला दस्तूर निकल आया कि बाप के बाद बेटा बन जाएगा। तो इस आइन से इख्तलाफ किया था, यानी एतराज। बाद लोग क्या एतराज पेश करते हैं, कहते हैं कि यजीद से अफजल जब मौजूद है तो यजीद क्यों बना दिया। भाई ये बुनियाद। अलबत्ता एक सही रवायत मिलती है तबरानी की, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की, कि जब मक्का पहुंचते हैं हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो उनके पास बहुत सारे उनको ये इशारा मिलता है हुसैन रज़ी अल्लाह को कि हमारी शख्सियत को लेकर, हमारी जात को लेकर किसी तरह का कोई खून खराबा हो सकता है। हुसैन रज़ी अल्लाह ने अल्लाह इस्लाम का वास्ता दिया और कहा कि उन्हें अमीरुल मोमिनीन के पास यानी यजीद के पास जाने दें, वो यजीद के हाथ में अपना हाथ रख देंगे, वो बैत करने के लिए तैयार हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद। करबला का जो वाक़या है तो उसके ताल्लुक से तारीख़ी रवायात में जो कुछ मिलता है और बाद सही सनदों से जो रवायतें साबित हैं उनमें जो मिलता है, मैं कुछ चीज़ें आपके सामने रखूँगा। लेकिन उससे पहले मैं आपके सामने एक उसूली बात रख दूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में बहुत ही वाज़ेह तौर पर ये बात कही है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, कि ए ईमान वालो अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लाता है तो उसकी तहकीक करो, उसकी तफ्तीश करो। हाँ, अन तुसीबु कौमन बिजहालतिन, हो सकता है कि नादानी में किसी गिरोह को या कुछ लोगों को तुम लोग मतून कर दो या उस पर कोई इल्ज़ाम लगा दो, फतुस्बिहु अला मा फअलतुम नादिमीन, और तुम्हें अपने इस काम पे नदामत हो, अफसोस हो कि ऐसा तुमने क्यों किया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो ये उसूल दिया है ना कि हमें तहकीक करना चाहिए, कोई फासिक फाजिर खबर लाए तो उसकी तफ्तीश, उसकी तहकीक बहुत ज़रूरी है। तो ये जो कुरान का उसूल है इसे हमें हर जगह अप्लाई करना है, आज अपनी ज़िंदगी में भी और हमसे पहले जो वाक़यात हुए वहाँ पे भी और हर जगह। और ये जो वाक़या है, वाक़या करबला है, इसके जो रुवात हैं, इस वाक़े को बयान करने वाले जो रुवात हैं उनकी अक्सरियत जो है फासिक फाजिर लोगों की है। उनकी अक्सरियत आप देखेंगे मुहद्दिसीन उनको कज़्ज़ाब कहा है, झूठा कहा है। हाँ, उन पर बहुत बड़ी बड़ी जरह उन पर की गई है मुहद्दिसीन की तरफ से। लिहाजा वो अगर ऐसी बातें लाते हैं, इस ताल्लुक से अपने बयानात देते हैं, तो उसकी तहकीक करना, उसकी तफ्तीश करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। और ये जो अहादीस की तहकीक तफ्तीश होती है ना, तो उसमें बतौर दलील ये आयत पेश की जाती है। ये आयत पेश की जाती है कि देखिए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि तहकीक करने का हुक्म दिया है, इसलिए अहादीस की भी तहकीक बहुत ज़रूरी है। लेकिन याद रहे कि ये असल जो हुक्म है कुरान में, यकीनन इसके रूह से अहादीस की भी तहकीक ज़रूरी है, लेकिन असल हुक्म खबरों के बारे में, असल हुक्म इसी तरह की खबरों के बारे में, किस तरह की खबरें न्यूज़ अगर फैलाई जाएं तो उनकी तहकीक बहुत ज़रूरी है। ये पहली उसूली बात ज़हन में रखें। दूसरी बात यह है कि तारीखी रवायात से मुतल्लिक बहुत सारे लोग जो ये कहते हैं ना कि इसमें तसाहुल की गुंजाइश है, यानी तारीखी रवायात की तहकीक में वो मेयार अपनाना दुरुस्त नहीं है जो मेयार अहादीस की तहकीक में अपनाया जाता है। मेरे भाइयों, ये बात अल इतलाक दुरुस्त नहीं है। अगर तारीखी वाक़यात का ताल्लुक किसी शख्सियत के फ़ज़ाइल से हो और किसी ऐसे वाक़े से हो या किसी ऐसे वाक़े की किसी ऐसे हिस्से से हो, ऐसी बात से हो जो बात दूसरे साबित शुदा हक़ाइक़ वाक़यात के ख़िलाफ़ ना हो, जिसमें किसी जो है मुसलमान शख्सियत पर कोई इल्ज़ाम न लगता हो, किसी मुसलमान पर कोई बुहतान, कोई
گناہ کا الزام نہ لگتا ہو، تو ایسی روایت کے بارے میں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ اس میں اتنی تحقیق کی ضرورت نہیں، اسے بیان کرو۔ کسی کے تعلق سے فضیلت کی کوئی بات ہے، اچھی بات ہے، اگر اس کی صحیح سند نہیں ملتی ہے تو اس کو بیان کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جسے جو ہے حدیث ہے کہ حدیث عن بنی اسرائیل ولا حرج، بنو اسرائیل سے بیان کر سکتے ہو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو اسرائیل سے جو بیان کرنے کی اجازت دی ہے، یہ بھی کہا لا تصدقوہم ولا تکذبوہم، نہ ان کی تصدیق کرو نہ ان کی تکذیب کرو، یعنی ایسے ہی بیان کرنے کے طور پر ایسے ہی، یعنی جب اس میں اس کے بیان کرنے میں تساہل ہے تو اس پہ حکم لگانے میں بھی آپ کوئی قطعیت کا رنگ نہیں دے سکتے۔ جیسے تاریخی بنو اسرائیل کی روایت کو بیان کرنے کے لیے کہا حدیث میں، لیکن آپ اسے قطعیت کا رنگ نہیں دے سکتے اس کو بیان کرتے ہوئے کہ یہ جو بیان کیا جا رہا ہے یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، آپ کو اس کو خود اختیار کرنا ہے۔ لیکن اگر امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مقدمہ فی اصول تفسیر میں بڑی اچھی وضاحت کی ہے کہ اگر یہ اسرائیلی روایات قرآن سے ٹکرا جائیں اور قرآن اس کے برخلاف بولے تو پھر ان اسرائیلی روایت کی تکذیب کرنا، اس کو جھٹلانا ضروری ہے۔ قرآن کچھ کہے اور اسرائیلی روایت کچھ کہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم قرآن کو مانیں گے، اسرائیلی روایات کو نہیں مانیں گے۔ اب اسے قرآن کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو سولی نہیں دی گئی، اب کسی اسرائیلی روایت میں ملتا ہے، کوئی بیان کرتا ہے کہ سولی دی گئی، تو ہم کیسے مانیں گے؟ اس کو نہیں مانیں گے۔ قرآنی روایت میں سے ملتا تو ہم نہیں مانیں گے اس کو۔ یا موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے یا اور کسی بھی تعلق سے کوئی ایسی بات ملتی ہے جو قرآن کے خلاف ہو تو ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ تو یہ ذہن میں رکھیں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ تاریخی روایت میں تساہل ہے، اس میں تحقیق کا وہ معیار نہیں چاہیے، تو یہ بات تب درست ہوگی جب ان واقعات کا تعلق فضائل وغیرہ سے ہو، اس میں کسی پہ کوئی الزام وغیرہ نہ ہو۔ لیکن جب بات ہو کسی پہ الزام کی، اور خاص طور سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم پر الزام کی بات ہو، تو پھر تحقیق بہت ضروری ہے کہ وہ چیز ثابت ہے کہ نہیں ہے۔ تحقیق کے بعد پھر اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں گے کہ وہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور پوری صورتحال کیا ہے، وہ ساری چیزیں دیکھنی ہوں گی۔ لیکن بغیر تحقیق کے آنکھ بند کر کے ہم اسے ایسی کوئی بات قبول نہیں کر سکتے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے جڑی ہوئی ہو۔ اور واقع کربلا میں کئی موڑ ایسے آتے ہیں، کئی باتیں ایسی آتی ہیں جن کا تعلق صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے جڑتا ہے، اس لیے ان واقعات کی تحقیق بہت ضروری ہے، ہم آنکھ بند کر کے ان پہ نہیں مان سکتے۔ اچھا، ایک بہت ہی عجیب و غریب بات ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ تاریخی واقعات ہیں، آنکھ بند کر کے مان لو، تو ان کے لیے بہت بڑی مشکل یہ ہے کہ تاریخی واقعات میں متضاد باتیں ہیں، ایک دوسرے کے اپوزٹ باتیں ہیں۔ تو جب ان کے سامنے، تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں، ان کے من کی جو باتیں ہوتی ہیں اس کو لے لیتے ہیں، اور جب ان کے موقف کے خلاف تاریخی روایات سے کوئی بات اٹھا کے پیش کی جائے تو پھر اس کو تحقیق کرنے بیٹھ جاتے ہیں، اس کو نہیں مانتے۔ تو اس طرح سے گاڑی پھنس جائے گی، اس طرح سے آدمی ایک کسی واضح منہج پہ نہیں رہ پائے گا، اپنے من کی بات اٹھائے گا تو اسے ایک موقف اپنانا پڑے گا۔ تو موقف یہی ہے کہ اگر مسئلہ فضائل وغیرہ کے تو ٹھیک ہے، بیان کر دو، کوئی بات نہیں، لیکن اگر مسئلہ ہے کسی کی کردار کشی کا، کسی پر عیب لگانے کا، کسی کو مجروح کرنے کا، تو پھر یہ ضروری ہو جائے گا کہ آپ اس کی تحقیق کریں۔ بلکہ وہ پرانا وہ دور تو جانے دے میرے بھائیو، آج کے دور میں اتنی صدیاں گزرنے کے بعد اگر کوئی کسی انسان پر الزام لگا دے کہ وہ شراب پیتا ہے تو کیا اس کو ایسے مان لیا جائے گا؟ یا شراب اس سے بھی ہلکا کوئی الزام لگا دے تو کیا اس کی تحقیق نہیں کی جائے گی؟ کیا مان لیا جائے گا کہ چلو بھائی یہ کوئی حدیث تھوڑی ہے، آدمی کہہ رہا تو چلو قبول کرو؟ نہیں بھائی، آج کے دور میں کسی کے باپ، کسی کی ماں، کسی کے بھائی بہن پہ کوئی الزام لگائے، وہ بغیر تحقیق اس کو نہیں مانے گا۔ اس کو تاریخی بات کہہ کے یا نیوز کی بات کہہ کے اس کو اگنور نہیں کرے گا کہ ہلکے میں نہیں لے گا۔ تو بتائیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے متعلق جو باتیں ہیں ان کو ہم ایسے ہلکے میں کیسے لے سکتے ہیں؟ ان کی تحقیق کیوں نہیں کریں گے؟ ان کی تفتیش کیوں نہیں کریں گے؟ تو یہ اصولی بات ہے، ذہن میں رکھیں کہ جو کہا جاتا ہے نا تاریخی روایت میں تساہل ہے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ جب فضائل وغیرہ کی باتیں ہوں تو، لیکن جب بات آئے گی کسی کی کردار سے متعلق اور کسی پہ الزام سے متعلق تو کھل کے ان کی تحقیق کی جائے گی، ان روایت کو رد کیا جائے گا جو ثابت نہ ہو اس سے۔ اچھا، آگے بڑھتے ہیں، بہت زیادہ وقت چلا جائے گا، اس لیے میں واقعی کربلا سے مطلب کچھ بہت ہی اختصار کے ساتھ میں بات عرض کروں گا، لیکن اس سے پہلے ایک بہت اہم مسئلہ جہاں سے واقعی کربلا کی شروعات ہوتی ہے وہ ہے یزید کی ولی عہدی کا مسئلہ، کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی حیات میں یزید کو نامزد کر دیا کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد وہ خلیفہ بنے گا۔
یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور اسی کے سہارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ الزام لگایا جاتا ہے۔ تو وہ یہ جو ولی عہدی کا مسئلہ ہے، اس مسئلے کو بھی بنیاد بنا کے اس پہ بات کرتے ہوئے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے بدگمانی پھیلائی جاتی ہے، اور پھر وہ جو روایتیں بیان کی جاتی ہیں استغفر اللہ موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق اور بعض صحابہ سے متعلق کہ ان لوگوں نے کس طرح سے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اکسا کے معاذ اللہ، اور اس طرح سے ان کے بیٹے کے حق میں وہ بات کر دی، اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے مفاد کے لیے ان کو اکسایا۔ تو یہ سب جھوٹی باتیں ہیں، بے بنیاد باتیں ہیں، ان کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ لوگوں نے یعنی صحابہ نے معاذ اللہ صحابہ نے ایک دوسرے کے خلاف سازش کر کے معاذ اللہ، جیسا کہ روایتیں بتاتی ہیں، اور جیسا کہ ایک صاحب نے اپنی کتاب میں خلافت و ملوکیت میں لکھ بھی ڈالا ہے اس طرح کی باتوں کو، کہ ایک بزرگ نے اپنے مفاد میں اور دوسرے بزرگ نے اپنے مفاد میں اس طرح سے امت کا سودا کر دیا، استغفر اللہ۔ تو اس طرح کی جو بدگمانی ہے نا یزید کی ولی عہدی کو لے کر، یہ بے بنیاد جھوٹی روایات پر مبنی ہے، صحیح روایات میں اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ اس لیے بغیر کسی پختہ ثبوت کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں اس طرح کے تبصرے کرنا اور اس طرح کی بدگمانی کرنا یہ درست نہیں ہے، ہرگز درست نہیں ہے۔ بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ، اچھا یہ ایک چیز ہے کہ یزید کا نام کیسے آیا، تو یہ جو جھوٹی روایتیں ہیں اس کی طرف میں نے اشارہ کر دیا۔ اچھا ایک مسئلہ اور ہے، بعض لوگ بہت زیادہ اس کو اچھالتے ہیں، کہتے ہیں کہ جب حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کی تھی تو اس میں یہ شرط لگائی تھی کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر وفات پاتے ہیں اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہتے ہیں تو پھر یہ خلافت واپس حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آنی چاہیے۔ کہتے ہیں اسی بنیاد پر صلح ہوئی تھی، اسی بنیاد پر صلح ہوئی تھی، یعنی صلح کی یہ باقاعدہ شرط تھی، حالانکہ ایسا کسی بھی مستند اور صحیح روایت میں موجود نہیں ہے۔ کچھ روایتیں پیش کی جاتی ہیں لیکن وہ صحت کے معیار پہ پوری نہیں اترتی۔ لیکن اگر چلو ہم تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ جو ہے یہ روایتیں صحیح ہیں کہ شرط کے وقت یہ صلح کے وقت یہ شرط رکھی گئی تھی کہ اگر حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ باحیات ہوں گے تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے حوالے کر دیں گے، معاویہ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد خلافت ان کے حوالے ہوگی۔ لیکن کیا ایسا ہوا؟ نہیں، یعنی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہی میں حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوگی۔ ظاہر سی بات ہے کہ ان کی وفات ہوگی تو اب اس پہ عمل کرنے کا کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ صلح کی شرط میں یہ تو نہیں تھا نا کہ ان کے خاندان میں یا اہل بیت کے خاندان میں خلافت دے دیں گے، بات صرف حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی۔ ورنہ اگر یہ ماننے لگے کہ خاندان ہی میں رہے گی تب تو پھر دونوں طرف سے ایک بات ہے، جو الزام بنو امیہ پہ لگاتے ہیں کہ ان لوگوں نے اپنے خاندان میں حکومت کر لیا، تو پھر وہ تو اہل بیت کے تعلق سے بھی آئے گا کہ ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے خاندان میں حکومت رہے گی، جبکہ یہ کسی کی خاندان کا مسئلہ نہیں ہے۔ حالات اور ظروف کے لحاظ سے یہ طے ہوگا کہ کس کو یہ ذمہ داری سونپی دی جائے گی۔ تو یہ جو کہا جاتا نا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ ضروری تھا کہ وہ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بعد خلافت سونپتے، تو اس کا موقع نہیں آیا۔ پہلی بات تو روایت صحیح نہیں ہے، بلکہ ایک روایت تاریخ ابو زرع کی ہے، اس سے اس کی تردید بھی ہوتی ہے۔ تو جب ایسا موقع نہیں آیا تو اگر جو لوگ اس طرح کی روایتوں کو صحیح بھی مانتے ہیں وہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کسی طرح کی کوئی الزام تراشی نہیں کر سکتے۔ اچھا ایک اہم بات یہ بھی ہے، امام ابو زرع رحمہ اللہ نے اپنی تاریخ میں صحیح سند سے واقعہ نقل کیا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا ان کی حیات میں کہ آپ کے بعد خلافت کس کے پاس ہوگی، یعنی آپ کے بعد جو ہے یہ خلیفہ کون ہوگا؟ تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ 6 لوگوں کا نام لیا، 6 لوگوں کا، کہا یہ 6 لوگ فیصلہ کریں گے، یعنی بالکل ویسے جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے گئے تو انہوں نے بھی 6 رکنی کمیٹی بنائی اور کہا کہ میرے بعد یہ لوگ طے کریں گے کہ خلیفہ کون ہوگا، انہیں میں سے کوئی ہو جائے گا۔ تو ایسے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس سوال کے جو صحیح سند سے ثابت ہے جواب میں کہا کہ یہ 6 لوگ طے کریں گے کہ کون خلیفہ بنے گا۔ ان 6 لوگوں میں کون تھے؟ ان 6 لوگوں میں سے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، یہ بہت بڑے بڑے صحابہ کرام تھے، اور دوسرے لوگ تھے، اس میں 6 لوگ بہت اہم لوگ تھے وہ۔ اچھا اس واقعے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ صلح والی بات ہے نا کہ صلح میں یہ شرط رکھی گئی تھی کہ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوٹا دیں گے، تو یہ جو واقعہ ہے نا جس میں 6 لوگوں کا نام پیش کریں اس میں حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحیح سند ثابت ہے، یہ صحیح روایت اس روایت کی تردید کر رہی ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں وہ اپنے بعد خلافت جو ہے
حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپ دے گا۔ اگر ایسا طے ہوا ہوتا تو پھر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کمیٹی کیوں بناتے؟ حسن رضی اللہ عنہ کی حیات میں یہ کمیٹی کیوں بناتے کہ یہ 6 لوگ جو ہے اس کو طے کریں گے؟ لیکن بہرحال ان میں جو افراد تھے ان میں بھی بعض کا انتقال ہو گیا، جیسے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو پھر بعد میں آخر میں آگے زندگی کے آخری مرحلے میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر یہ ان کی جو سیاسی بصیرت تھی، ان کا جو زندگی بھر کا تجربہ تھا، ظاہر سی بات ہے تقریباً 40 سال انہوں نے حکومت کی تھی، 20 سال تو اسٹیٹ کے امیر تھے، اور 20 سال جب حسن رضی اللہ عنہ نے خلافت سونپی تو پھر 20 سال وہ باقاعدہ پورے عالم اسلام کے خلیفہ رہے۔ تو کل ملا کر تقریباً 40 سال انہوں نے حکومت کی۔ تو اتنا بڑا تجربہ تھا، اتنی بڑی سیاسی بصیرت تھی، اور ابھی زید بھائی نے نقشے میں دکھایا کہ وہ جب خلیفہ بنے تو اس کے بعد جو ہے عالم اسلام کی کتنی توسیع ہوئی، اور بہت بڑی انہوں نے خدمات انجام دی۔ اور یہی تو وہ چیز ہے نا جس کو دیکھ کر لوگ جلے بھنے جا رہے ہیں، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو ہے شرارتیں کرتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ ان کا یہ کارنامہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں جو پیشین گوئی کی ہے کہ پہلا جو سمندری غزوہ ہوگا وہ جنتی ہوگا، تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ شروع کیا تھا، اور اس حدیث کی وجہ سے وہ جنتی ہیں۔ تو ان کے جو یہ فضیلت ہے، جو کارنامے ہیں، اس کو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سراہا ہے، بلکہ جنت کی بشارت دی ہے۔ اور یہ جو بشارت والی حدیث ہے جس سے معاویہ رضی اللہ عنہ جنتی ثابت ہوتے ہیں، اب کوئی لاکھ چلائے، لاکھ شور مچائے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے جب یہ کنفرم ہو گیا کہ معاویہ رضی اللہ عنہ جنتی ہیں۔ تو بہرحال زندگی کے اخیر میں انہوں نے یہ اپنی سیاسی بصیرت سے یہ اندازہ لگایا کہ میرے بعد خلافت کے مسئلے کو لے کر کوئی ہنگامہ ہو سکتا ہے، کوئی بات ہو سکتی ہے۔ انہوں نے پہلے تو 6 رکنی کمیٹی بنائی تھی، لیکن اس میں جب بعض کا انتقال ہو گیا تو پھر ان کی یہ رائے بدلی، اور پھر انہوں نے سوچا کہ کسی کو نامزد کر دینا چاہیے، کسی کو نامزد کر دینا چاہیے تاکہ میری وفات کے بعد خلافت کے ایشو کو لے کے کوئی اختلاف نہ ہو، کسی طرح سے کوئی ہنگامہ نہ ہو، کسی طرح سے کوئی مسئلہ نہ ہو، کیونکہ اس سے پہلے آپ دیکھ چکے تھے۔ تو یہ اصل مقصد تھا کہ امت کو اختلاف اور انتشار سے بچایا کیسے جائے، یہ اصل مقصد تھا۔ مقصد یہ نہیں تھا کہ خلافت کو اپنی خاندان میں رکھنا، جیسا کہ معاویہ رضی اللہ عنہ پر لوگ الزام لگاتے، نہیں، مقصد یہ تھا کہ اب آگے کوئی فتنہ فساد نہ ہو۔ تو اس کے لیے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹے کو نامزد کر دیا۔ ابن خلدون رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے یہ اندازہ لگایا کہ اہل شام کسی اور کی اطاعت قبول نہیں کر سکتے، اور اس وقت اہل شام بہت بڑی طاقت تھے مسلمانوں کی، تو وہ چونکہ کسی اور کی اطاعت قبول نہیں کر سکتے تھے، اس لیے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ سوچا کہ جب اپنے خاندان کا رہے گا تو یہ لوگ ساتھ دیں گے، کیونکہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بنو امیہ میں سے تھے، جب ان کو بہت ہی بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا اور پھر ان کے قاتلین کا بھی وہ ہاتھ نہیں آئے، تو اتنا زیادہ مایوسی بنو امیہ میں تھی، اور اتنا زیادہ وہ رنجیدہ تھے، اتنا زیادہ دکھی تھے اس معاملے کو لے کر کہ وہ کسی پہ بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اتنی عظیم ہستی کو اتنی بے دردی سے شہید کیا گیا، جس نے اپنے بچاؤ کے لیے بھی کوئی کوشش نہیں کی، جس نے کوئی فوج نہیں لگائی، جس نے اپنی جان تو دے دی لیکن کسی کو جان نہیں جانے دی۔ تو اتنا بڑا حادثہ ہوا، اس کے بعد ان کے قاتلین کھلے عام گھوم رہے تھے۔ تو یہ سب دیکھنے کے بعد بنو امیہ کسی اور کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ وہ پھر عثمان رضی اللہ عنہ کی وہ تاریخ دہرائے جو ایک بار دہرا چکا ہے، اور قاتلین سے دندناتے گھومے۔ تو یہ موقع ہم دینے والے نہیں ہیں۔ اب یہ بنو امیہ اس کو لے کر کافی اس کو لے کر بہت ہی زیادہ فکر مند تھے، اس لیے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یہ لوگ کسی اور کو قبول کرنے پر کبھی راضی نہیں ہوں گے، اور کسی اس خاندان سے باہر اگر کسی کو بنایا گیا تو پھر وہ شخص کامیاب نہیں ہوگا، اسے سپورٹ حاصل نہیں ہو سکے گا، تو بنانے کا کوئی فائدہ نہیں دکھے گا۔ اس لیے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ سوچا کہ اپنے اسی خاندان میں سے کسی چنتے ہیں، تو پھر ان کی نظر اپنے بیٹے یزید پر گئی، اور لوگوں نے پھر اس کے تعلق سے انہوں نے مشورہ کیا، اور جس بڑے پیمانے پر انہوں نے مشورہ کیا، بات چیت کی، جا کے ایک علاقے میں، اس بڑے پیمانے پہ اس سے پہلے کبھی بات چیت نہیں ہوئی تھی۔ تو بہرحال جب معاویہ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ اکثریت نے اس کو تسلیم کر لیا ہے، لوگوں کو اعتراض نہیں ہے، تو پھر نامزد کر دیا۔ صحیح روایات میں دیکھیں گے تو صرف 2 صحابہ کو اس سے اختلاف تھا، ایک عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ اور ایک عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ باقی اور بھی نام آتے ہیں، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن یہ روایتیں ثابت نہیں ہیں۔ ثابت روایتیں اگر آپ دیکھیں تو صرف 2 صحابہ کا نام آتا ہے، عبد الرحمن بن بکر
اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما. ان میں سے بھی ایک کا انتقال ہو گیا تھا معاویہ رضی اللہ عنہ کی زندگی میں، پھر وہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ اکیلے بچے تھے. اچھا، ان دو صحابہ نے جو اختلاف کیا تھا، ہو سکتا ہے تاریخ روایت میں محفوظ نہ ہو، کچھ اور لوگ بھی ہو، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن جن لوگوں نے بھی اس سے اختلاف کیا تھا، ان لوگوں نے یزید کی شخصیت کو بنیاد بنا کے اختلاف نہیں کیا تھا. ان کا اختلاف یزید کی شخصیت سے نہیں تھا کہ یہ مفضول ہے اور یہ جو ہے کمتر ہے، اس سے بڑے لوگ موجود ہیں تو اسے خلیفہ کیوں بنا رہے ہیں، بلکہ اختلاف کی بنیاد یہ تھی کہ یہ موجودہ خلیفہ کا بیٹا ہے، اور انہیں اس بات کا اندیشہ تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر یہ دستور بن جائے کہ باپ کے بعد ہمیشہ بیٹا خلیفہ بنتا رہے. اس لیے اختلاف کیا صحابہ کرام نے. چنانچہ جن صحابہ نے اختلاف کیا ان میں سے کسی نے یہ نہیں کہا یزید، جیسا کہ لوگ کہتے ہیں شرابی تھا، یہ تھا، وہ تھا، کسی نے یہ نہیں کہا کہ چونکہ یزید برا ہے، اس میں کوئی مسئلہ ہے اس لیے وہ خلیفے کے لائق نہیں ہے، خلیفے کے لائق نہیں. یہ کسی نے نہیں کہا. مسئلہ صرف یہ تھا کہ یہ تو ملوکیت کا مسئلہ ہو گیا نا، تو بادشاہوں کا مسئلہ ہو گیا. یہ باقاعدہ بعض روایتوں میں صحیح سند سے موجود بھی ہے کہ باقاعدہ تشبیہ دی گئی کہ تو قیصر و کسریٰ والا دستور نکل آیا کہ باپ کے بعد بیٹا بن جائے گا. تو اس آئین سے اختلاف کیا تھا، یزید سے اختلاف نہیں تھا. یہ بہت اہم پوائنٹ ہے یہ سمجھنے کا. بہت سارے لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگوں نے اختلاف کیا کیونکہ یزید شراب پی رہا تھا، یہ کر رہا تھا، یہ کر رہا. ان کے سامنے صحیح توجیہ نہیں، اس لیے وہ یزید کو بلا وجہ شرابی، کبابی، پتہ نہیں کیا کیا بنا رہے ہیں. کیوں بنا رہے ہیں؟ تاکہ جو ان سے اختلاف ہوا ہے یزید سے، اس اختلاف کو کا کوئی جواز پیش کیا جائے. تو اس کا جواز پیش کرنے کے لیے بلا وجہ دنیا بھر کی تہمتیں یزید پر لاد دیا، جبکہ اختلاف کی بنیاد یزید کی شخصیت نہیں تھی کہ یزید کے کردار میں کوئی مسئلہ ہے، بلکہ اختلاف کی بنیاد یہ تھی کہ موجودہ خلیفہ کا بیٹا ہے. اگر وہ بہت ہی افضل ترین شخص بھی کیوں نہ ہوتا، لیکن اگر وہ بیٹا، باپ کے بعد بیٹا ہے، اسے نامزد کرتے تو کسی نہ کسی طرف سے اختلاف ہو سکتا تھا کہ یہ موجودہ خلیفہ کا بیٹا ہے، اور یہ معاملہ اس معاملے سے کوئی بھی اختلاف کر سکتا تھا. تو خلاصہ یہ کہ اختلاف کی بنیاد کیا تھی کہ موجودہ خلیفہ کا بیٹا. آئین سے اختلاف کیا تھا، یزید سے اختلاف نہیں کیا تھا. لیکن چونکہ معاویہ رضی اللہ عنہ کی یہ نیت بالکل بھی نہیں تھی کہ اپنے خاندان میں خلافت رکھنی ہے، یہی اصل بنیاد تھی. وہ تو فتنی کو ختم کرنا چاہتے تھے. اور دوسرے صحابہ کرام جنہوں نے تائید کی تھی، صحابہ کرام کی بڑی تعداد، ان صحابہ کرام بھی دیکھ رہے تھے کہ اس کے پیچھے نیت بری نہیں ہے. اس لیے کسی نے، یعنی جو اکثریت تھی، انہوں نے اس کے خلاف کوئی جو ہے ہنگامہ نہیں کیا، نہ کوئی بڑی مخالفت کی. سب نے تسلیم کر لیا کہ ٹھیک ہے، اگر اسی میں امت کا خیر ہے، اگر اسی میں مصلحت ہے، اگر اسی سے فتنے دب جاتے ہیں تو یہی معاملہ قابل قبول ہونا چاہیے. تو میں یہ جو بیک گراؤنڈ تھا نا، پس منظر تھا اس واقعے کا، وہ اس میں ڈسکس کر رہا تھا کہ یزید کی جو ولی عہدی کا مسئلہ ہے، جو ان کو خلیفہ بنانے کے لیے جو پہلے طے ہوا، اس وقت حالات کیا تھے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، پس منظر کیا تھا، وہ میں آپ کو بتا رہا تھا. اچھا، آگے بڑھنے سے پہلے ایک چیز اور میں کلیئر کر دوں کہ اہل سنت والجماعت کا جو عقیدہ ہے، ان کا جو منہج ہے، ان میں یہ کہیں نہیں ہے کہ افضل کی موجودگی میں مفضول کو خلیفہ نہیں بنایا جا سکتے. یہ چیز سرے سے ہے ہی نہیں. یعنی اعتراض، بعض لوگ کیا اعتراض پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یزید سے افضل جب موجود ہے تو یزید کو کیوں بنا دیا؟ بھائی یہ بنیاد اہل سنت کی، ہاں یہ بنیاد ہے ہی نہیں، نہ قرآن کی روشنی میں نہ حدیث کی روشنی میں، کہ خلیفہ وہ بنے گا جو سب سے افضل ترین ہوگا. ایسا نہ کسی آیت میں ہے اور نہ ایسا کسی حدیث میں ہے. ایسا کہیں پہ موجود نہیں ہے کہ جو سب سے افضل ہوگا اسی کو خلیفہ بنایا جائے گا. اور اگر ایسا ہوتا نا کہ جو سب سے افضل ہے وہی خلیفہ بننے کا حق رکھتا ہے، تو وفات رسول کے بعد خلیفہ کون بنے گا اس مسئلے کو لے کر کبھی اختلاف ہی نہیں ہوتا. حالانکہ وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس مسئلے کو لے کر بڑا اختلاف ہوا کہ خلیفہ کون بنے گا، اور کافی بحث کے بعد، کافی تکرار کے بعد، کافی گفتگو کے بعد، کافی سوچ وچار کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا گیا. حالانکہ وہ سب سے افضل تھے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں تھا. تو اگر فضیلت ہی معیار تھی خلیفہ بنانے کی تو فاتح کے رسول کے بعد کوئی بحث نہیں ہونی چاہیے، سیدھا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ بن جاتے. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو خلیفہ بنے، وہ صرف اس لیے نہیں کہ نبی کے بعد سب سے افضل تھے، بلکہ اور پہلوؤں پر بھی غور کیا گیا، اور ہر لحاظ سے وہی اہل تھے، وہی اس وقت مستحق تھی، اس لیے ان کو خلیفہ بنایا گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو لے کر اختلاف ہو جانا یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ افضلیت کافی نہیں ہے کسی کو خلیفہ بنانے کے لیے. ٹھیک ہے، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خوبی، یہ کمال کہ وہ افضل بھی تھے سب سے،
اور خلافت کے جو گن ہیں اور جو خلافت کی جو صلاحیتیں ہوتی، جو اہلیتیں ہوتی، وہ ساری ان کے اندر تھی، اس لیے وہ خلیفہ بنائے گئے۔ اور دیکھیں اور بھی بہت سارے عہدے ہیں نا، کسی بھی طرح، یہ تو بہت بڑا عہدہ ہے، اور چھوٹے موٹے عہدے یا دوسرے عہدے جو دیے جاتے ہیں وہ کبھی بھی یہ دیکھ کر نہیں کہ جو سب سے افضل ہے اسے عہدہ دیا جائے، بلکہ آپ جنگی عہدہ دیکھیے، جو کمانڈر کا عہدہ تھا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فوج کے کمانڈر ہوا کرتے تھے، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، لیکن کیا وہ تمام صحابہ میں سب سے افضل تھے؟ مطلب فوج کے کمانڈر ہیں، فوج جو کسی بھی حکومت کسی بھی سلطنت کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، وہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے پوری حکومت کا دفاع کرنا، تو فوج کی جو قیادت دی جاتی تھی وہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو بہت بڑے صحابی تھے، لیکن صحابہ میں سب سے افضل نہیں تھے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے نا کہ ایک مرتبہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ کہہ دیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا تسبوا احدا من اصحابی، میرے صحابہ میں سے کسی کو جو ہے برا بھلا مت کہو، کسی کو ایسا مت بولو، فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا، کیونکہ تم میں سے اگر کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے، ما ادرک مد احدہم ولا نصفہ، تو ان لوگوں نے جو ایک مد خرچ کیا نا اس کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتے۔ تو آپ دیکھیے کہ کتنا بڑا فاصلہ ہے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، دونوں میں کتنا بڑا فاصلہ ہے، فضیلت کا کتنا بڑا فرق ہے، دونوں صحابی ہیں لیکن کتنا بڑا فرق ہے، لیکن اس کے باوجود بھی خالد بن ولید رضی اللہ عنہ قائد ہوا کرتے تھے، فوج کے کمانڈر ہوا کرتے تھے۔ یہ کمانڈری کیا فضیلت دیکھ کے دی جاتی ہے؟ نہیں، وہ اہلیت اور وہ صلاحیت، وہ قابلیت دیکھ کے دی جاتی ہے۔ بلکہ آج کے زمانے میں دیکھیں روئے زمین پہ سب سے بہترین جگہ کون سی ہوتی ہے؟ مساجد ہوتی ہے، سب سے بہترین جگہ مسجد ہوتی ہے۔ مسجد کا ایک ٹرسٹ ہوتا ہے، آج اس کا ایک صدر ہوتا ہے، تو آپ بتائیے کہ کیا آج جو مسجد کا ٹرسٹ ہے یا تو اس کا جو صدر چنا جاتا ہے، کیا اس کی بنیاد یہ ہوتی ہے کہ ہمارے محلے کا جو سب سے متقی ہے، پرہیزگار ہے، تہجد پڑھنے والا ہے، وہی مسجد کا صدر ہو سکتا ہے، باقی نہیں ہو سکتا؟ نہیں۔ آپ بتائیے سب سے مقدس جگہ اور سب سے بہترین جگہ مسجد ہے، اس کے ذمہ داروں کو چننا ہوتا تو وہاں تقویٰ نہیں دیکھتے، وہاں فضیلت نہیں دیکھتے، دیکھتے ہیں کون آدمی ہے جو یہ ذمہ داری سنبھال سکتا ہے، مسجد کا صدر بنے اور صدر بننے کا حق ادا کر سکتا ہے، اس کو بنایا جاتا ہے، نہ کہ اس آدمی کو جو سب سے بڑا نیک ہو۔ بلکہ اکثر آپ دیکھیں گے آج ہمارے دور میں تو اکثر جو تنظیمیں ہیں، جو ادارے ہیں، جو مساجد ہیں، ان کا جو سربراہ ہے نا، اکثر فضل میں، علم میں کم ہی ہوتا ہے، کمتری ہوتا ہے، یعنی اس سے زیادہ فضیلت والے، اس سے زیادہ تقوی والے مطلب بے شمار کئی لوگ موجود ہوتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو صدر نہیں بنایا جاتا ہے، بلکہ جن کو بنایا جاتا ہے بڑے عجیب و غریب ہوتے ہیں، لیکن اس لیے بنایا جاتا ہے کہ بھئی یہ مسجد کو سنبھال سکیں گے، یہ ادارے کو سنبھال سکیں گے، اس بنیاد پہ بنایا جاتا ہے۔ کہیں دھاندلی بھی ہوتی ہے، اس سے انکار نہیں، لیکن عام طور سے یہ چیز دیکھ کے بنایا جاتا ہے۔ تو بھائی آج ہم وہی کر رہے ہیں، چھوٹی سی مسجد کا انتظام سنبھالنا ہو تو ہماری ساری ہمت جواب دے جاتی ہے، ہم افضل آدمی کو سامنے دیکھتے ہیں، متقی آدمی کو سامنے دیکھتے ہیں، لیکن ہماری ہمت نہیں ہوتی اس کو ذمہ داری سونپ دے، کیونکہ وہ نہیں سنبھال پائے گا۔ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کو اسے مسجد کی ذمہ داری نہیں سونپنی تھی، پورے عالم اسلام کی ذمہ داری سونپنی تھی، اس لیے یقیناً ان کے سامنے بہت سارے صحابہ کرام موجود تھے، بہت ساری بڑی شخصیات موجود تھیں، لیکن انہوں نے غور و فکر کیا کہ یہ کس کے حوالے ذمہ داری دیں کہ پھر وہ اس کو کامیابی ملے، اس کو لوگوں کا سپورٹ ملے اور فتنہ فساد نہ ہو۔ تو اس فتنے فساد کو روکنے کے لیے انہوں نے یزید کو جو ہے اس کا یزید کا نام پیش کیا کہ یزید جو ہے سربراہ بنے گا، یزید خلیفہ بنے گا۔ اچھا، ہو سکتا ہے کچھ لوگ کہیں کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے تو سوچا تھا کہ یزید کو خلیفہ بنائے اور اس سے جو ہے انتشار نہیں ہوگا، اختلاف نہیں ہوگا، لیکن اس کے بعد تو بہت اختلاف ہوا، اس کے بعد تو بڑا مسئلہ ہوا۔ تو میرے بھائی اس میں کوئی شک نہیں، بڑا مسئلہ ہوا، لیکن یزید کے ہوتے ہوئے مسئلہ ہوا۔ کیا پتا کہ اگر یزید کے علاوہ کوئی اور ہوتا تو اس سے بڑے مسائل ہوتے، اس سے بڑے فتنے ہوتے، اس سے بڑی تباہیاں ہوتی، کچھ کہا جا سکتا ہے؟ تو یقیناً یعنی آپ سوچیں، یہ تو یعنی یزید کے خلیفہ بنانے کے باوجود بھی یہ حالات پیش آئے، یہ حالات بتاتے ہیں کہ اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو معاملہ کتنا خطرناک ہو سکتا تھا۔ کیا جس طرح سے یزید کو سپورٹ حاصل تھا، جس طرح سے اس کو تائید حاصل تھی، بہت سارے فتنے ہوئے، بہت سارے مسئلے ہوئے، لیکن سپورٹ اور طاقت یزید کے پاس ہی رہی،
कोई और होता तो बताइए क्या अंजाम होता। देखिए लोगों ने हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को कोहा बुलाया और ये शो कर रहे थे, ये जाहिर कर रहे थे कि हम उनकी मदद करेंगे, लेकिन जब मदद करने का वक्त आया, साथ देने का वक्त आया, किसी ने उनका सपोर्ट किया, किसी ने उनका साथ दिया। हालांकि उस वक्त रुए जमीन पर बहुत बड़ी बड़ी अजीम शख्सियत थी, बड़ी फजीलत वाली शख्सियत थी, लेकिन उनका साथ लोगों ने नहीं दिया। तो भाई ये चीज देखी जाती है कि जिम्मेदारी किसके हवाले करें कि लोगों का ताउन उसके साथ हो, लोगों का सपोर्ट उसके साथ हो और वो मामले को अच्छे से हैंडल कर ले जाए और उसे किसी तरह की दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। ये सब देखते हुए मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यजीद को खलीफा बनाया और आने वाले हालात ने बिल्कुल साबित कर दिया कि मुआविया रज़ी अल्लाह की दूरअंदेशी बिल्कुल मबनी बर हक थी और उन्होंने सही फैसला किया था। अगर उन्होंने किसी और को जिम्मेदारी दी होती तो शायद उससे ज्यादा खून खराबे या उससे ज्यादा मसले खड़े हो सकते थे जितने हुए। जब यजीद को खलीफा बनाने के बावजूद भी इतना हुआ और फिर भी यजीद जो है यजीद के सपोर्ट में सारे लोग थे, फिर भी इतने सब कुछ हुआ, तो अगर कोई और आ जाता तो बताइए मसला कैसा होता, कितना खतरनाक हो सकता था। गर्ची कितनी अफजल तरीन शख्सियत क्यों नहीं थी, हुसैन रज़ी की मिसाल हमारे सामने मौजूद है। बहरहाल ये पस मंजर था। अब आइए मैं मुख्तसर, बहुत ही ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, जैसे लोग करबला का वाकया बयान करते हैं तो पूरा दिन बयान कर देते हैं, खत्म ही नहीं होता। तो ऐसा कुछ असल में इस वाकये में है भी नहीं कि उसे घंटों बयान किया जाए या उसे पूरा दिन बयान किया जाए, इतना बड़ा मामला नहीं है। ये तो लोगों ने इसे खींचतान के बहुत बड़ा बना दिया है। देखिए वाकई करबला में कुल जो है 5 हिस्से हैं। अगर हम उसको 5 किस्में बांट दें तो उसको समझने में आसानी होती है। वाकई करबला का पहला हिस्सा है कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु जब मदीना में थे तो क्या हुआ। वाकई करबला का दूसरा हिस्सा ये है कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु जब मक्का में थे तो क्या हुआ। वाकई करबला का तीसरा हिस्सा है कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु जब कूफा जाने लगे तो क्या हुआ। वाकई करबला का चौथा हिस्सा ये है कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु जब दमिश्क जाने लगे, यजीद के पास जाने लगे तो क्या हुआ। और वाकई करबला का पांचवा हिस्सा है कि हुसैन रजी अल्लाह अन्हु जब करबला पहुंचे तो क्या हुआ। ये 5 हिस्से हैं, पांचों से मुतल्लिक हम मुख्तसर देख लेते हैं। देखिए सबसे पहला हिस्सा, हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना में मौजूद हैं और इसी दौरान जो है मुआविया रज़ी का इंतकाल होता है और उसके बाद जैसा कि प्लान था, शेड्यूल था, तय था कि यजीद खलीफा बनेगा, मुआविया रज़ी की वफात के बाद फौरन वो खलीफा बन जाता है। खिलाफत को लेके कोई हंगामा नहीं होता है, पूरे आलम इस्लाम में कहीं से कोई आवाज नहीं उठती है। इधर इंतकाल हुआ, उधर अगला खलीफा जिम्मेदारी लेके बैठ गया। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला इस दौरान मदीना में हैं। मदीना में जब तक हैं, किसी भी किताब में किसी भी सही सनद से कोई रवायत मौजूद नहीं है कि हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने मदीना में होते हुए, मदीना में मौजूदगी के दौरान किसी तरह का कोई इख्तलाफ जाहिर किया हो मौजूदा हाकिम से, यजीद से, किसी भी तरह के मसले को लेकर कोई बात की हो, ऐसी कोई सही रवायत नहीं मिलती। और अगर ज़ईफ रवायत देखें तो उसमें तरह तरह की बातें मिलती है। ये भी मिलता है कि हुसैन खिलाफ थे और ये भी मिलता है कि वो तो बैत करने के लिए तैयार थे, कोई मसला ही नहीं था। लेकिन सही रवायात को बुनियाद बनाए तो जब तक मदीना में मुकीम थे हुसैन उन्होंने यजीद के खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं कहा है। अब आगे बढ़ते हैं। इस वाक़े का जो दूसरा हिस्सा है कि हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मदीना से निकल के मक्का चले आते हैं। मक्का क्यों आए? लोग यहाँ भी बदगुमानी करते हैं कि बैत से भागने के लिए मक्का आए थे। अस्तगफुरुल्लाह, अबे बैत से फरार के लिए मक्का आना होता तो मक्का में भी तो यजीद की हुकूमत है, मक्का में भी तो यजीद का हाकिम है, वो भी तो बैत का मुतालबा कर सकता है। तो मक्का आने का क्या मसला जो है, क्या तुक बनी भाई। देखिए मक्का लोग आते हैं, एक वजह होती है, पूरी दुनिया से लोग जाते हैं, उमरा करने के लिए जाते हैं। और वो उस वक्त रजब का महीना था तो हो सकता है उमरा करने के लिए गए हों। हमें अच्छा गुमान रखना चाहिए। हम ये को कहते हैं कि नहीं वो बैत का मसला था, और बैत का मसला था, बैत से फरार का मसला था, तो मक्का जाके क्या हल होने वाला था? क्या वहां बैत का मुतालबा नहीं हो सकता था? तो बहरहाल अच्छा गुमान रखना चाहिए कि कोई ये मकसद नहीं था कि जो है बैत से फरार इख्तियार करना, बल्कि मक्का लोग जाते हैं उमरा वगैरह के लिए तो वो मकसद हो सकता है। बहरहाल मक्का आए तो मक्का जब पहुंचे हुसैन रज़ी अल्लाह तआला तो यहाँ पे भी कोई सही रवायत मौजूद नहीं कि यजीद के खिलाफ थे। अलबत्ता एक सही रवायत मिलती है तबरानी की, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की, कि जब मक्का पहुंचते हैं हुसैन रज़ी अल्लाह तआला तो उनके पास बहुत सारे उनको ये इशारा मिलता है हुसैन रज़ी अल्लाह को कि हमारी शख्सियत को लेकर, हमारी जात को लेकर किसी तरह का कोई खून खराबा हो सकता है। इसलिए और इस दौर में जो है कूफियों ने बहुत सारे खतूत भी दिए, उनको बुला रहे थे। जब वो मक्का आए तो बहुत सारे कूफी उनको खतूत दे रहे थे, खत लिख रहे थे कि आप हमारे पास आ जाएं
اور ہم ان کی حکومت کو نہیں چاہتے ہیں، آپ آئیے، آپ کو ہم خلیفہ بناتے ہیں۔ اور یہ کوئی پہلی دفعہ کے خطوط نہیں ہے، معاویہ رضی اللہ عنہ کی زندگی ہی میں حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برابر ہی لوگ خط لکھتے تھے۔ چنانچہ امام فسوی کی کتاب میں صحیح سند سے موجود ہے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، معاویہ رضی اللہ عنہ کی زندگی میں حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اہل کوفہ نے خطوط بھیجے۔ جب خطوط بھیجے تو حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بہت بڑی تعداد میں خطوط بھیجے۔ تو راوی ہیں یزید الاسم، وہ کہتے ہیں، یہ دیکھیں یہ امام فسوی کی تاریخی جو یعقوب ہے، یعقوب الفسوی، بالکل صحیح سند سے اس میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 756 پہ صحیح سند سے موجود ہے کہ ان کے پاس جب یہ خطوط آئے، فما فد منها خاتم ولا نظر فی عنوانہ، تو حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ تو اس خط کو، لفافے کو کھولا، مہر کو کھولا، نہ اندر دیکھا کہ اس میں ہے کیا، بلکہ کیا کیا انہوں نے پانی منگوایا اور سب اس میں ڈال دیا تاکہ وہ سیاہی سے جو لکھا گیا ہے وہ سارے خطوط مٹ جائیں، اس میں کچھ بھی ہے۔ تو یہ کہتے ہیں یزید الاسم وہاں موجود تھے، فقل، تو میں نے کہا کہ یا ابا محمد کتب من ہادی، کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ اے حسن رضی اللہ عنہ، یہ کن کے خطوط ہیں، یہ کہاں سے آئے، یہ ہیں کیا؟ تو قال، حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، ہذہ کتب قوم، یہ ان لوگوں کے خطوط ہے، لا یرجعون الی حق، یہ کبھی حق کی طرف نہیں آ سکتے، کتب اہل العراق، یہ عراقیوں کے خطوط ہیں، یہ ان کے لیٹر ہیں جنہیں میں پانی میں ڈبو کر کے اس کو نشٹ کر رہا ہوں، کیونکہ یہ کبھی جو ہے سدھرنے والے لوگ نہیں ہیں۔ تو یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا، اس سے پہلے برابر ہی لوگ خطوط دے رہے تھے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اب جب یزید باقاعدہ بیٹھ گیا تک پہ، تو اب یہی لوگ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی خط دینے لگے۔ تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا، انہوں نے یہ سارے خطوط دیکھنے کے بعد یہ ارادہ کیا کہ کوفہ جانا چاہیے وہاں۔ اچھا، کیوں جانا چاہیے؟ ایسا نہیں کہ خطوط دیکھ کر انہوں نے سوچا کہ چل کے ہم خلیفہ بنتے ہیں، یزید کا تختہ پلٹتے ہیں، یہ سب ارادہ نہیں تھا۔ ارادہ کیا تھا؟ دیکھیے طبرانی کی صحیح روایت ہے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے انہوں نے باقاعدہ یہ ذکر کیا، یہ طبرانی کی صحیح روایت ہے، مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی دیکھیں گے، جلد نمبر 21 صفحہ نمبر 283، اور المعجم الکبیر الطبرانی میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 119 پہ صحیح سند کے ساتھ یہ موجود ہے کہ انہوں نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کے سامنے ذکر کیا۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ استاذن حسین فی الخروج، اور فاقی کی روایت میں فی الخروج الی العراق، کہ عراق، اور ابن ابی شیبہ کی روایت میں بھی ہے کہ یستشیرنی فی الخروج الی ما ہنا یعنی العراق۔ اچھا، یہاں پہ ایک دلچسپ بات میں بھی بتاؤں گا، دیکھیے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشورہ لیا۔ کیا مشورہ لیا؟ کہ بھائی میں کوفہ جانا چاہتا ہوں، میں کوفہ جانا چاہتا ہوں، یہ مشورہ لیا۔ اور یہ صحیح سند سے، یہ بات بالکل طبرانی میں صحیح سند کے ساتھ ہے، امام فاقی کی کتاب میں صحیح سند کے ساتھ ہے، ابن ابی شیبہ میں صحیح سند کے ساتھ ہے، کئی کتب احادیث میں صحیح سند کے ساتھ ہی واقع موجود ہے۔ اور راوی، روایت کے راوی کون ہے؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے حسین رضی اللہ نے مشورہ لیا، کہا کہ میں کوفہ جانا چاہتا ہوں۔ تو اس میں کیا ہے، کیا مشورہ لیا؟ کوفہ جانا چاہتا ہوں۔ الفاظ کیا ہے روایت کے؟ الفاظ یہ ہیں کہ فی الخروج الی العراق، کہ میں عراق جانا چاہتا ہوں۔ بہت عرصہ پہلے میں نے ایک ویڈیو جاری کی، ایک چھوٹی سی ویڈیو میں نے پبلش کی تھی اور ایک تحریر بھی لکھی تھی اس سے پہلے۔ اس میں نے یہ کہا تھا کہ پوری دنیا کے محققین، پوری دنیا کی ریسرچر اور پوری دنیا کی علماء اکٹھا کر لیں اور پوری دنیا کی کتابیں اکٹھا کر لیں، لائبریریاں اکٹھا کر لیں، اور میں نے ایک چیلنجنگ بات کہی تھی کہ کوئی آدمی جو یزید کو گالیاں دیتا ہے وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے یزید کے خلاف صحیح سند سے کوئی ایک جملہ بتا دے، کوئی ایک بات بتا دے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کے خلاف کچھ کہا ہو، پوری لائف میں، پوری زندگی میں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کے خلاف کچھ کہا ہو، یہ ہمیں بتا دیں۔ یہ میں نے کہا تھا ویڈیو میں، اور میں نے لکھا بھی تھا، لیکن آج تک کوئی بھی دنیا کے کسی بھی کونے سے کوئی
एक सतर भी सही सनद से नहीं दिखा सका है कि हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद के खिलाफ कुछ कहा हो। किसी ने आज तक नहीं दिखाया। कोई है इस हिस्ट्री में तो लाए दिखाए, मौका देते हैं, आज भी कोई कोशिश करके बताए। तो एक बंदे ने बड़ी अजीबोगरीब उसका जवाब दिया, उसकी वीडियो यूट्यूब पे मौजूद है। वो कहता है कि ये जो इसने सनाबली ने चैलेंज किया, इसका जवाब हम इसी की किताब से देंगे, यजीद बिन मुआविया की किताब से देंगे। तो हमारी किताब से ये रवायत निकाला जो मैं आपको पेश कर रहा हूँ। तो उसमें ये था ना कि हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मशवरा किया फिल खुरूज, यानी मक्का से निकलने का। तो बंदे ने उसका तर्जुमा किया कि खुरूज यानी यजीद के खिलाफ खुरूज का मशवरा किया। अस्तगफिरुल्लाह। हालांकि इब्न अबी शैबा की रवायत में क्या है, फिल खुरूज यानी इराक। फाकी की रवायत में क्या है, फिल खुरूज इलल इराक। तो वो इराक जाने का के ताल्लुक से रवायत है, वो खुरूज अलल हाकिम वाली रवायत नहीं। खुरूज अलल इराक उससे मुराद है, यानी इराक जाना चाहता हूँ, वो खुरूज अला यजीद नहीं है। जाहिल आदमी ने उसको बहुत होशियार अपने आप को समझा, कह रहा कि ये जो हवाला मांग रहा हम इसी की किताब से निकाल के दिखाएंगे, वो भी सही सनद से। अरे बेवकूफ, इसमें ये कहा है कि यजीद के खिलाफ वो निकल रहे थे, इसमें ये है कि इराक जाने की बात है, खुरूज इलल इराक की बात है, उसको खुरूज अला यजीद बना दिया। तो बहरहाल इस रवायत का जो गलत मफहूम बता रहा था वो मैंने वाजे कर दिया। बहरहाल इस रवायत में है क्या, इस रवायत में है कि हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब मशवरा लिया कि मैं जाना चाहता हूँ इराक, तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला ने मना किया, सख्ती से मना किया, नहीं आप वहां पे मत जाएं। तो फिर क्या कहा उन्होंने, फिर हुसैन रजी अल्लाह ताला ने कहा कि लान उख्तला बिमकान कदा व कदा अहब्बु इलैया मिन अन युस्तहल्ल बि हरमुल्लाहि व रसूलिही। कहा कि देखिए अगर मैं कहीं और कत्ल कर दिया जाऊं, क्योंकि इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने और भी बहुत सारे साहबे कराम ने उनको कहा कि वहां जाएंगे तो फिर कत्ल हो सकते हैं आप। उन लोगों ने आपके बाप को मार डाला, यानी आपके वालिद को मार डाला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, और आपके भाइयों के साथ, जो आपके भाई के साथ बुरा सलूक किया, तो वो आपके साथ भी अच्छा सलूक नहीं करेंगे, आप मत जाइए, आप कत्ल हो सकते हैं वहां पे। तो हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि मैं अगर वहां कत्ल हो जाऊं तो ये मुझे ज्यादा पसंद होगा बनिस्बत ही कि मैं यहाँ रहूं मक्का में या मदीना में, हरम इलाही में या हरम रसूल में रहूं, और यहाँ कोई खून खराबा हो जाए, तो मैं यहाँ नहीं रहना चाहता। अगर कोई खून खराबा हो तो कहीं बाहर हो, लेकिन यहाँ ना हो। यहाँ अगर होगा तो ये जो मुकद्दस सरजमीन है मक्का मदीना, यहाँ पे लोगों का खून ना बहे, किसी तरह का कोई हंगामा ना हो, इसलिए मैं यहाँ नहीं रहना चाहता। ये वजह थी मक्का से निकलने की। ये वजह नहीं थी कि यजीद का तख्ता पलटना है, जाके वहां खलीफा बनना है, ये नहीं। वजह ये थी कि मैं हुसैन रज़ी अल्लाह तआला मक्का रहना ही नहीं चाहते थे, और डर था कि उनकी जात को लेके किसी तरह का खून खराबा ना हो। अच्छा, यहाँ पे कुछ लोग रंग देते हैं कि उनको डर था कि ये मार डालेंगे, हुकूमत वाले मार डालेंगे, यानी यजीद के आदमी मार डालेंगे। भाई यजीद के आदमी से डर होता तो कहाँ जाते हो, जहां भी जाते हो वो खिलाफत है, कोई अलग अलग मुल्क थोड़ी है कि यहाँ से हिंदुस्तान से निकल नेपाल भाग गए बच गए, हाँ नेपाल से उधर बॉर्डर पार कर दिए बच गए। अरे भाई वो तो चाहे मक्का में रहे तो वहां भी यजीद का हाकिम है, मदीना में रहे वहां भी यजीद का हाकिम है, कूफा रहे वहां भी यजीद का हाकिम है। तो अगर वो यजीद और उसके उम्माल और उसके हाकिमों से बचने के लिए मक्का छोड़ना चाहते थे तो कहीं भी चले जाते, हर जगह उसकी हुकूमत, उसकी खिलाफत है। भाई कहाँ जाते हो, आलम इस्लाम में कहीं भी चले जाते, हर जगह उसके लोग मौजूद है। और मक्का और मदीना के जो हाकिम थे वो तो बड़े नरम दिल थे। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला के शान में जर्रा बराबर उन्होंने कोई गुस्ताखी नहीं की। वो तो बहुत ही पुरअमन लोग थे, उन लोगों ने कुछ भी नहीं कहा उनको, तो उनके डर से निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो असल में ये चाहते थे कि ये लोग यानी अहले कूफा, ये अगर मैं यहाँ से यहीं रहा तो ये लोग यहाँ तक पहुंच जाएंगे, और यहाँ तक पहुंच के काफी जो है हंगामा कर सकते। याद रहे सही बुखारी की रवायत है ना कि उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो शहीद किया गया, तो उसमें उसका रिश्ता जहां बलवाइयों से मिलता है और इब्न सबा से मिलता है, वहीं कूफियों से भी उसका रिश्ता जुड़ता है। तो ये लोग भी, ये कूफी दहशतगर्द भी वहां पहुंच गए थे ये सब खुराफात करने के लिए। तो ये दहशतगर्द आ सकते थे मक्का, ये मदीना आ सकते थे, अगर ये यहाँ रहते तो यहाँ आके फितना फसाद कर सकते थे। इसलिए हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने प्लान किया कि हमें यहाँ पे नहीं रखना है, नहीं रहना है। ये जवाब दिया इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला को कि अगर मैं मक्का से नहीं निकला तो ये लोग यहाँ पहुंच जाएंगे और यहाँ खून खराबा होगा, इससे बेहतर है कि यहाँ से निकल जाए ताकि जो हंगामा हो कहीं और हो।
यहाँ ना हो, ये मुक़द्दस सरजमीन इससे मामले से पाक रहे। इब्न अब्बास कहते हैं कि जब ये बात उन्होंने कही ना, तो फिर मैं जो है खामोश हो गया। मैंने उन्हें रोकने का इरादा मैंने तर्क कर दिया कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु अगर इसलिए जा रहे हैं, ये छोड़ रहे हैं मक्का ताकि कोई खून खराबा यहाँ ना हो, तो कहते फिर मैं मुतमईन हो गया। तो ये मक्का में जब तक थे उसका ये मामला है। चुनांचे और भी कई रवायतें मौजूद हैं कि जब वो जाना चाहते थे तो कोई भी उनकी नियत हो, कोई भी मसला हो, लेकिन सहाबे कराम तमाम के तमाम सहाबे कराम इनको रोक रहे थे कि आप वहां पे मत जाएं। फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने एक जो है अपने ही खानदान के एक शख्स को भेजा, मुस्लिम बिन अकील को वहां भेजा कि वहां जाएं और एक बार हमको आगाह करें कि चलो ठीक है, थोड़ा पता कर लेते हैं कि वहां जाने लायक क्या ऐसा मामला है कि जा भी नहीं सकते वहां पे। अब वहां गए तो उनकी खूब जो है मेहमान नवाजी हुई, उन्होंने वहां से पैगाम दे दिया कि आप आ सकते हैं। तो हुसैन रज़ियल्लाहु फिर निकल गए। अब ये निकल गए मक्का से। मक्का से क्यों निकले थे? क्योंकि वो चाहते थे कि यहाँ कोई खून खराबा ना हो, बस इतना उनके इतना सही रवायत से मिलता है। बाकी वो यजीद का तख्ता पलटना है, हुकूमत से आके लड़ना, ऐसा कोई प्लान उनके ज़हन में नहीं था। अब वहां से निकले मक्का से, तो अब ये इस वाक़े का तीसरा जो हिस्सा है कि जो कूफा की तरफ जा रहे हैं। तो क्या हुआ, तो थोड़ी दूर गए थे तो उन्हें पता चलता है कि मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया। अब जब ये बात सुनते हैं ना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु, तो वापस होना चाहते हैं कि नहीं, अब हमें आगे नहीं जाना। अब देखिए ये वो मोड़ है ना जहां हुसैन रजी अल्लाह तआला अपने इरादे से दस्तबरदार हो जाते हैं। यानी मक्का से निकलते वक्त जो लोग कहते हैं ना कि किस लिए जाते थे, दुनिया भर की बातें यहाँ पे कुछ भी उनके जहन में रहा हो, लेकिन यहाँ जब ये सुनते हैं कि अहले कूफा ने तो शहीद कर दिया, तो फिर अब वो अपनी हर इरादे से दस्तबरदार हो जाते हैं। लेकिन बहरहाल हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ जो और लोग थे उन्होंने ये नहीं पसंद किया कि हम वापस पलटें, क्योंकि उनके परिवार का जो है शहीद कर दिया गया। तो उन्होंने आगे बढ़ने का अज़्म किया। तो हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु भी ना चाहती हुई उनके साथ आगे बढ़े। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और आगे जाते हैं तो एक काफिला, और ये तारीख तबरी वगैरह में सही सनद के साथ मौजूद है कि कूफा के करीब के कुछ लोग अब मिलते हैं, हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात होती है। तो हुसैन रजी अल्लाह पूछते हैं उनसे कि कूफा के क्या हालात हैं। तो वो लोग क्या बताते हैं, वो कहते हैं कि कूफा में तो पूरी तरह से लॉकडाउन लगा दिया गया, यानी कोई शख्स ना तो अंदर से बाहर जा सकता, ना बाहर से अंदर जा, पूरी तरह से कूफा को लॉक कर दिया गया है। आप बाहर से ना अंदर जा सकते हैं, कूफा में इंटर हो सकते हैं, ना कूफा के लोग बाहर निकल सकते हैं। पूरी तरह से लॉक कर दिया गया उस एरिया को। इब्न ज़ियाद है वहां पे, पूरी तरह से लॉक कर दिया, आप वहां पे नहीं जा सकते। अब जब ये सुनते हैं ना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की कूफा का ये मामला है कि वहां इतना सख्त पहरा बैठा दिया गया है, तो फौरन जो है वो अपना इरादा बदल देते हैं और कहते हैं कि अब हम कूफा नहीं जाएंगे। अब हम कहाँ जाएंगे? अब हम सीधा दिमश्क जाएंगे, यजीद के पास जाएंगे। ये इस वाक़े का जो तीसरा हिस्सा था यहाँ पे ख़त्म होता है, और ये चौथा हिस्सा शुरू होता है इस वाक़े का कि जब वो दिमश्क रवाना होते हैं और अपने काफिले को दिमश्क की तरफ मोड़ देते हैं। और जब दिमश्क की तरफ मोड़ देते हैं, आगे बढ़ते हैं, थोड़ी दूर चलते हैं, तो थोड़ी दूर चलने के बाद कूफा के जो सरकारी लोग थे, जो पुलिस के लोग थे, जो पहरा दे रहे थे, वो इन तक पहुंच जाते हैं और इस काफिले को रोक लेते हैं। इस काफिले को रोकते हैं, कहते हैं कि आप आगे नहीं जा सकते। तो हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि भाई हम कूफा थोड़ी जा रहे हैं, हम तो यजीद के पास जाना चाहते हैं। तो उन लोगों ने कहा नहीं, आप कहीं नहीं जा सकते, इसके लिए हमें यहाँ मकामी जो हाकिम है इब्न ज़ियाद है उससे ऑर्डर लेना पड़ेगा। उससे ऑर्डर लेने के बाद ही आपको हम जाने की परमिशन दे सकते हैं। तो उस वक्त जो सही सनद से साबित है, हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये कहा, तारीख तबरी वगैरह की रवायत है कि उन्होंने अल्लाह का वास्ता देकर कहा, हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह का वास्ता देकर कहा और कहा कि हमें जो है यजीद के पास जाने दें। मैं चुनांचे तारीख तबरी के अल्फाज किया, फन्नाशदहुल हुसैन अल्लाह वल इस्लाम अन युसय्यिरुहु इला अमीरिल मुमिनीन फयदउ यदहु फी यदिही। हुसैन रज़ी अल्लाह ने अल्लाह इस्लाम का वास्ता दिया और कहा कि उन्हें अमीरुल मोमिनीन के पास यानी यजीद के पास जाने दें, वो यजीद के हाथ में अपना हाथ रख देंगे, वो बैत करने के लिए तैयार हैं, हमें जाने दें। तो यहाँ पर तो हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूरी तरह से क्लियर कर दिया, पूरी तरह से वाज़ेह कर दिया
अच्छा ये कहाँ है, ये तारीख तबरी की रवायत है भाई, तारीख तबरी की सही सनद से रवायत है, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 392, सही सनद से रवायत है, हमारी यजीद वाली किताब में भी ये नकल। तो कहा कि हमें जाने दें कहाँ, यजीद के पास, हम वहां पे जाना चाहते हैं, ये सही सनद से मौजूद है। लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा कि इब्ने ज़ियाद से पूछना पड़ेगा। फिर इब्ने ज़ियाद से पूछताछ में जो रवायात है ना वो सब ज़ईफ रवायत है, अगर क्या हुआ अल्लाह ही बेहतर जानता है, अजीब गरीब रवायतें हैं। बाद रवायतों में कि इब्ने ज़ियाद शुरू में मान गया, क्या ठीक है जाने दो, परमिशन दे दिया कि जाओ। फिर बाद रवायतों में कि नहीं वो शिमर ने भड़काया, ये किया, इस सारी बातें जो है बेबुनियाद, सही सनद साबित नहीं है। बस ये इतना साबित है कि हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि हमें यजीद के पास जाने दो, लेकिन उन लोगों ने नहीं जाने दिया। अच्छा बाद रवायतों में ये भी है, हालांकि वो सही सनद साबित नहीं है, कि हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने 3 चीजें पेश की थी। ये 3 जो पेशकश थी ना, इसके ताल्लुक से कोई सही रवायत मौजूद नहीं है। अलबत्ता ये बात बहुत मशहूर है, यानी वाक़ई करबला से हवाले से इतनी मशहूर है कि शिया भी इसको जिक्र करते हैं, सुन्नी भी जिक्र करते हैं। और वाक़ई करबला से मुतल्लिक़ शायद ही कोई तारीखी किताब हो जिसमें इन 3 चीज़ों का जिक्र ना हो। ये 3 चीज़ें क्या है कि या तो हमें यजीद के पास जाने दें, या हमें किसी सरहद पर जाने दें, या मैं जहां से आया हूं वहां पे लौट जाने दें। ये हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा। अच्छा इन तीनों चीज़ों में बात क्या है कि वो कूफा नहीं जाना चाहते, क्योंकि वो समझ गए कि मक्कार लोग हैं। वो तो पहले भी जानते थे, लेकिन वो समझ गए कि इनके साथ कोई बात बनने वाली नहीं है। तो इसलिए हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन कोफियों पे किसी भी तौर से उनके ताल्लुक से किसी खैर की उम्मीद नहीं रखते, कोई खैर की उम्मीद रखने वाले नहीं थे। इसलिए वो कह रहे थे कि अब हमें यजीद के पास जाना है डायरेक्ट, और वहां पे मैं बैत का ऐलान कर लूंगा। अच्छा यहाँ पर एक मसला और भी है कि यजीद के पास जाके मामला क्यों करना चाहते थे, इसलिए कि भाई उस जमाने में कोई टेलीफोन नहीं था, कोई ऐसा कैसा नहीं कि वीडियो कॉल हो सकती, बात हो सकती है। इसलिए अगर वो कहते कि भाई मैं तो बैत करने तैयार हूँ, मसला, तो उनकी शख्सियत को लेकर इतना फितना बर्पा किया जा रहा था। तो वो चाहते थे कि डायरेक्ट कम्युनिकेशन हो, फेस टू फेस बात हो जाए, ताकि हुकूमत को, उनको सबको यकीन हो जाए कि बाकी हुसैन रज़ी अल्लाह तआला उनके साथ तामुल करने वाले, अच्छा तामुल करने वाले हैं, कोई मुखालफत नहीं करने वाले हैं। ये फेस टू फेस वो क्लियर करना चाहते थे। इसलिए उन्होंने कहा कि ताकि बीच में कोई खबरी ऐसा ना हो जो बात को तोड़ मोड़ के जाके पेश करे और मसला कुछ का कुछ हो जाए। इसलिए वो डायरेक्ट जाके यजीद के पास अपना मामला क्लियर करना चाहते हैं कि वहां जाएंगे, कुछ दिन रहेंगे, उनको बता देंगे, कोई सारा फितना खत्म हो जाएगा। और इसी फितने को खत्म करने ही के लिए वो, यानी देखिए वो कुफियों के पास क्यों आ रहे थे, मक्का उन्होंने क्यों छोड़ा, ये तो मैंने आपको बता दिया सही सनद से। लेकिन अब ये कूफा क्यों आ रहे थे, भाई मक्का छोड़े तो कहीं भी जा सकते थे ना। मक्का अगर उनको छोड़ना था कि ताकि खून खराबा ना हो तो कहीं भी जा सकते थे, लेकिन आखिर उन्होंने कूफा का क्यों मुंतखब किया, कूफा को क्यों चुना। तो उसके पीछे तरह तरह की रवायतें आपको तारीखी रवायत मिलेंगी। कोई कहता नहीं वो इसलिए जा रहे थे ताकि अहले कुफा पे को साथ लेके और हुकूमत का तख्ता पलटे, यजीद के खिलाफ खरूज करें माज़अल्लाह, हालांकि ऐसी कोई बात साबित नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं वो बाद रातों में है कि नहीं वो इसलिए जा रहे थे ताकि वहां पे इस्लाह का काम करें, उनको समझाएं और किसी तरह से अगर हो सकता है तो फितने को शांत करें। ये भी रवायतों में मिलता है। हम समझते हैं कि यही बात ज्यादा उनकी शख्सियत से मैल खाती है, चूंकि दूसरी बातें बहुत संगीन है और कोई भी संगीन बात मानने के लिए बहुत पुख्ता सबूत चाहिए हमारे पास। यानी अगर हम वो जो सूरत हाल है उसको आप जिहाद का नाम दे दिए, जो भी चाहे नाम दे दिए, अच्छा नाम दे देने से वो सूरत हाल जो आप साबित कर रहे हैं वो सही नहीं हो जाएगी। यानी जो लोग उसको जिहाद का नाम दे रहे हैं हकीकत में वो मौजूदा हुकूमत के खिलाफ खरूज है। अब वो पूरा जो सूरत हाल बयान करते हैं, वाक़या बयान करते हैं, वो खरूज का होता है, लेकिन कहते हैं खरूज नहीं था, ये जिहाद। यानी बात खरूज की करेंगे लेकिन फिर कहेंगे नहीं नहीं ये तो जिहाद था, ये तो ये था, ये तो वो था। भाई आप खरूज का पूरी सिचुएशन आप खरूज की बना दोगे और फिर उसका टाइटल बदल दोगे तो बात तो नहीं बनने वाली है। तो चूंकि खरूज बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, बहुत संगीन बात है, अहले सुन्नत के यहाँ उसकी गुंजाइश भी नहीं है और कुरान और हदीस की रोशनी में भी उसकी गुंजाइश नहीं है। और इतनी बड़ी बात जिसकी गुंजाइश ना कुरान की रोशनी में हो, ना हदीस की रोशनी में हो, ना अहले सुन्नत की फ़िक़ही ज़ख़ीरे की रोशनी में हो, वो बात हम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की तरफ मंसूब कर दे बगैर किसी पुख्ता सबूत के, कैसे हो सकता है? ये हम तो नहीं कर सकते, हमें अल्लाह ताला के यहाँ जवाब देना है। अगर ये बात हमने उनकी तरफ मंसूब कर दी जिसकी गुंजाइश कुरान में नहीं है, जिसकी गुंजाइश हदीस में नहीं है, जिसकी गुंजाइश अहले सुन्नत की फ़िक़्ह में नहीं है, अहले सुन्नत के फतावा में नहीं है, वो बात हम उनकी तरफ मंसूब करते हैं, अल्लाह ताला सवाल करेगा हम क्या जवाब देंगे। इसलिए हम उनकी तरफ ऐसी बात मंसूब नहीं करते। हम हुस्न ज़न रखते हैं और ये हम जवाब दे सकते हैं अल्लाह के पास।
پھر ہم نے حسن ظن رکھا کہ انہوں نے جو ہے اصلاح کا کام، اور بعض روایتوں میں موجود بھی ہے کہ میں اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، تو اگر وہ اصلاح کا کام کرنے کے لیے کوئی فتنے فساد کو کسی حد تک ان کو سمجھانے کے لیے یا کسی طرح سے، تاکہ ان لوگوں سے ڈائریکٹ بات کر کے وہیں پہ ہم رہتے ہیں اور یہ معاملہ ہماری وجہ سے کوئی جو ہے فتنہ نہ برپا ہونے پائے، اس نیت سے اگر ہم ان تاریخ کے ان حصوں کو مان لیتے ہیں، ہم نہیں کہتے یہ صحیح سند سے ثابت ہے، لیکن اگر ان حصوں کو مان لیتے ہیں تو یہ ان کے ساتھ ایک حسن ظن ہے۔ لیکن اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ نہیں وہ ان کے ساتھ مل کے جہاد کرنا چاہتے تھے، تو یہ معاملہ یہ صرف حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق نہیں ہے، صرف ان کا مسئلہ نہیں پھنستا یہاں پہ، بلکہ وہ تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے اس مشن میں، اس مہم میں ان کا ساتھ نہیں دیا، یعنی اگر وہ جہاد کرنا چاہتے تھے، حکومت کے خلاف جا رہے تھے، تو سارے صحابہ کرام نے، دوسرے لوگوں نے کیوں ساتھ نہیں دیا؟ کسی کا ان کا ساتھ نہ دینا، یعنی وہ بھی کٹگرے میں کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اتنا نیک کام کرنے جا رہے تھے، آخر ان تمام صحابہ کرام نے ان کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ تو سوال صرف حسین رضی اللہ عنہ کی شخصیت پر بھی، ان پر بھی اٹھتا ہے، اور اس سے بھیانک صورتحال کیا سامنے آتی ہے کہ حسین رضی اللہ عنہ جو اصلاح کا قدم اٹھا رہے تھے، یعنی جو حکومت کا تختہ پلٹنے جا رہے تھے، یہ مسئلہ ان کو، یہ بات ان کے ذہن میں خود سے نہیں آئی، نہ صحابہ کرام نے ان کے ذہن میں ڈالا، یہ کس نے ان کے ذہن میں ڈالا؟ یہ اہل کوفہ نے ان کے ذہن میں ڈالا۔ یہ ہم کیسے مان لیں کہ حسین رضی اللہ عنہ جیسی اتنی عظیم شخصیت، وہ اہل کوفہ ان کو لقمہ دیں گے؟ یعنی اہل کوفہ کی اوقات ہے کہ حسین رضی اللہ عنہ کو سکھائیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے، ان کی یہ حیثیت ہے، ان کا پچھلا یہ ریکارڈ ایسا ہے کہ ان کو اس قابل ہیں، ان کی یہ حیثیت ہے کہ وہ حسین رضی اللہ عنہ کو سکھائیں گے، ان کی انگلی پکڑ کر بتائیں گے کہ آپ کو کیا کرنا ہے؟ یہ ہم کیسے مان لیں؟ ایک فتین لوگ وہ حسین رضی اللہ عنہ کو سکھائیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے، ان کو لقمہ دیں، یہ کیسے مانا جا سکتا ہے؟ اور پھر اس پر مزید یہ کہ حسین رضی اللہ عنہ ان پر اعتماد کر لیں کہ ہمارا سہارا بنیں گے، یہ ہمارا زینہ بنیں گے، ہمارا سپورٹ کریں گے۔ حسین رضی اللہ عنہ کیسے اعتماد کر سکتے ہیں اہل کوفہ پہ، جن اہل کوفہ نے ان کے والد کو شہید کیا، ان کے بھائی کے ساتھ غداری کی، اور اہل کوفہ کے بھی کئی لوگوں کا ہاتھ تھا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شہادت پر۔ اتنے بڑے فتین لوگ، آخر ان پر بھروسہ کر کے، ان کے سہارے اگر حکومت کے خلاف کوئی اقدام کرنا ہو تو ان کے سہارے حسین رضی اللہ عنہ نہیں کر سکتے۔ ایسے فتین لوگوں کو شانت کرنا ہو تو شاید کوئی کوشش کر سکتے ہیں وہ کہ چلو ان کے فتنے کو کم کیا جائے، ان کے زور کو توڑا جائے، ان کو سمجھایا جائے، شاید یہ ہمارے لحاظ میں یہ فتنہ بند کر دے، یہ تو ہم مان سکتے ہیں۔ لیکن ایسے فتین لوگوں پر بھروسہ کرے، ان کو اپنا چہیتا سمجھے، ان کو اپنا معاون سمجھے، اور ان کو اپنی فوج سمجھے، ان کو لے کر چاہیں کہ ہم جا کے تختہ پلٹ دیں گے، حسین رضی اللہ عنہ سے یہ امید تو نہیں کی جا سکتی کہ وہ ان پر اس طرح کا اعتماد کریں کہ یہ ہمارا سپورٹ کریں گے، جو کہ فتین ہے، جن کے تعلق سے خود حسین رضی اللہ عنہ کے کئی بیانات موجود ہیں تاریخ کی روایت میں کہ یہ ہمیں استعمال کرنا چاہتے ہیں، یہ ہمارے ذریعے خون خرابہ کرنا چاہتے ہیں۔ بلکہ کوفہ جانے سے پہلے بعض روایتیں ایسی ہیں تاریخی، ہم نہیں کہتے روایتیں سندن صحیح ہیں، لیکن تاریخی روایتیں میں ایسے کئی بیانات ان کے محفوظ ہیں کہ جب وہ خطوط ان کو ملے، جیسے طبقات ابن سعد کی روایت ہے جس کے سارے روات ثقہ ہیں، لیکن جو بندہ بیان کر رہا ہے اس کے بعد اس کا نام ہمیں معلوم نہیں ہے، باقی جتنے نام مینشن ہے سب کے سب ثقہ ہیں، یعنی اس میں کوئی جھوٹا راوی موجود نہیں۔ اس میں کیا ہے کہ کسی نے پوچھا کہ یہ جو آپ کے پاس جو خطوط ہیں، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کوفہ جا رہے ہیں، تو آپ کے پاس کیوں جا رہے ہیں؟ تو کہا یہ ہمارے پاس کچھ خطوط ہیں، اور کہا کہ یہ جن لوگوں نے ہمیں خط دیا ہے، ہمیں تو ڈر لگتا ہے کہ یہ ہمارے ذریعے کوئی فتنہ کرنا چاہتے ہیں، فساد کرنا چاہتے ہیں، بلکہ یہ بھی کہا کہ ہمیں قتل بھی کر سکتے ہیں لوگ۔ تو بتائیے جو حسین رضی اللہ عنہ یہ مان رہے ہیں کہ کس قدر فتین ہے کہ ہماری جان بھی لے سکتے ہیں، ایسے دشمنوں اور ایسے نالائکوں کو وہ اپنا معاون سمجھیں گے کہ ہماری مدد کریں گے تو ان کے ذریعے ہم کچھ سے کام کریں گے؟ نہیں، ایسے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی جا سکتی ہے، لیکن ایسے لوگوں کو اپنی مہم کا حصہ بنانے کی کوشش کوئی معقول آدمی نہیں کر سکتا۔ اس لیے ہم یہ نہیں مانتے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو اپنی مہم کا حصہ بنانا چاہتے تھے، یہ ان کو زینہ بنا کے آگے جو ہے یزید کا معاملہ پلٹنا چاہتے تھے، یہ سب ہم نہیں مان سکتے۔ تو بہرحال جب دمشق جانے لگے اور ان لوگوں نے روک لیا حسین رضی اللہ عنہ کو، تو انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے یزید سے ملنا چاہتے ہیں، یزید سے بات کرنا چاہتے ہیں، ہمیں ان کے پاس جانے دیا جائے۔ لیکن اس دوران دیکھیے صرف وہ سرکاری لوگ نہیں تھے،
उस वक्त जो सरकारी लोग थे, पुलिस थे, ऐसा नहीं उनके पास बंदूक है, बहुत सारी बड़ी बड़ी हथियार हैं, वो चाहे तो भीड़ को कंट्रोल कर सकते नहीं। जब ये मामला हुआ तो बहुत सारे कोफी को जब पता चला कि हुसैन रज़ी यहाँ तक आ चुके हैं तो दौड़े दौड़े वो भी आके वहां पे पहुंच गए। तो बहरहाल हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसरार किया कि नहीं, हमको वहां पे जाने दिया जाए। तो उसके बाद वो चलते रहे, वो आगे चलते रहे दिमश्क की तरफ, और यहाँ तक कि वो, और ये बातचीत होती रही, वो चलते रहे यहाँ तक कि वो करबला के मकाम पर पहुंचे। ये इस वाक़े का 5वां और आखिरी हिस्सा है कि हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु जब करबला पहुंचे तो क्या हुआ। जब करबला पहुंचे तो पूरी तरह से उनको रोक दिया गया, वहां से बिल्कुल आगे बढ़ने से उनको मना कर दिया गया कि आप यहाँ से आप आगे नहीं बढ़ सकते। और आप जानते हैं करबला जो जगह है वो मक्का से कूफा के रास्ते में नहीं है, वो मक्का से शाम के रास्ते में, यानी मक्का से अगर आप शाम जाएं तो वो रास्ते में करबला पड़ता है, मक्का से सीधा अगर कूफा जाए तो बीच में करबला नहीं पड़ता है। ये सफर का ये पड़ाव भी बताता है कि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के जिम्मेदार कौन थे। अगर ये यजीद जिम्मेदार होते तो उनकी तरफ रुख ना करते, ये कूफी जिम्मेदार थे। बहरहाल करबला में उनको रोक लिया गया, उनको नहीं जाने दिया गया और यहीं पर उनको शहीद कर दिया गया। इसके ताल्लुक से बहुत सारे वाक़यात हैं, लेकिन हम यानी बहुत सारी रिवायतें हैं, लेकिन वो सही नहीं, हम उनको पेश करके बहुत ज़ाहिर नहीं करेंगे। लेकिन बहरहाल करबला में उनको रोक के यहीं उनको शहीद कर दिया गया, करबला ही में उनको शहीद कर दिया गया, बावजूद इसके कि वो ऐलान कर रहे थे कि हम यजीद के पास जाने दो और हम उसके हाथ में हाथ रख दें। और यही उनका ऐलान, इसी वजह से तो उन लोगों ने जो है उनको शहीद किया। हकीकत में अगर हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु यजीद के पास पहुंच जाते और वहाँ ये सूरत हाल से आगाह कर देते तो अहले कुफा के खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती थी। जो लोग उकसा रहे थे उनके खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती थी। उनको बहुत सारे खतरात थे और एक जिद भी थी ना, इंतकाम भी था। खतरा ना भी हो तो बहरहाल उनको एक गुस्सा था कि हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से हम क्या उम्मीद रखते हैं और ये क्या कर रहे हैं। इससे पहले क्या उनके बड़े भाई पे तो गुस्सा नहीं जाहिर किया। जब हसन रज़ी अल्लाह ताला ने मुआविया रज़ी के साथ सुलह की तो माज़ अल्लाह इन बदबख्तों ने क्या कहा कि अमीरुल मोमिनीन उनका लक़ब था ना, तो कहा या माज़ अल्लाह, उन्होंने कहा कि मुज़िल्लुल मोमिनीन, कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपने मोमिन को तो जलील कर दिया। ये उन लोगों ने हसन रज़ी अल्लाह ताला के साथ सलूक किया और उनको नेज़े मारे। हसन रज़ी अल्लाह ताला को नेज़े मारे, बाद रात में उनको जहर दिया गया, उसी से उनकी वफात हुई। तो ये हाल किया हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, जबकि हसन रज़ी अल्लाह ताला इनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी करने वाले नहीं थे। यानी इन मक्कारों, इन गद्दारों के खिलाफ वो कोई कार्रवाई का भी इरादा नहीं रखते थे, कोई मुआविया रज़ी से ये भी कोई कंप्लेन करने वाले नहीं थे। इसके बावजूद भी महज इस वजह से हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इन लोगों ने सताया, मारा, नेज़ा मारा, जख्मी किया, जहर दिया, सिर्फ इस वजह से क्योंकि हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुआविया से सुलह कर ली और ये जो फितना फसाद का इनका तसलसल सा उसे तोड़ दिया, ख़त्म कर दिया। महज इस जिद में ये हाल किया हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, उनको जहर दे दिया, उनको भी जो है उनकी भी मौत का सबब बने। तो भाई उनके भाई को कहाँ माफ़ करने वाले थे। जब देखा कि ये भाई भी हमारा साथ नहीं दे रहा तो उनके साथ भी वही किया जो उनके बड़े भाई के साथ किया था, बल्कि उनसे ऊपर उनके दोनों के वालिद अली रज़ी के साथ जो किया था इन लोगों ने वही किया। यानी बाप के साथ भी है शरीक। जब बाप ने अली रज़ी अल्लाह ताला ने इन दोनों के वालिदे मोहतरम ने जब इनसे इख्तलाफ किया, इन लोगों को सबक सिखाया, उनको भी जो है शहीद कर दिया। हसन रज़ी अल्लाह ताला ने इनकी बात नहीं मानी, उनको शहीद कर दिया इन लोगों ने। और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने इनकी नहीं बात मानी, इनको भी शहीद कर लिया। कितना वाक़या कितना साफ है, कितना क्लियर है कि मामला सिर्फ पहली शहादत नहीं, इससे पहले शहादतें हुई है। कत्ल का एक सिलसिला है, ये सीरियल किलर हैं ये लोग, ये एक के बाद एक अहले बैत को मार रहे हैं, शहीद कर रहे हैं, और एक ही कातिल है, वही एक ही जगह है, एक ही लोकेशन है। और ऐसा नहीं है, सब एक पूरे बयानात मौजूद हैं, सहाबे कराम के स्टेटमेंट मौजूद हैं, गवाहियां मौजूद हैं कि इन्होंने मारा है अली रज़ी को, इन्होंने कत्ल किया अली रज़ी को, इन्होंने नेज़ा मारा है हसन रज़ी को, और इन्होंने शहीद किया है हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। तो मेरे भाइयों, ये बहरहाल जब वो शहीद हो जाते हैं तो शहादत के बाद जो है काफिले में जो लोग बचते हैं, खासतौर से एक चश्मदीद गवाह, ये बहुत अहम चीज़ है कि इस पूरे वाक़े में एक अहम चश्मदीद गवाह जिसने अपनी आंखों से पूरा मंजर देखा है, ज़ैनुल आबिदीन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे, सगे बेटे, उन्होंने अपनी आंखों से पूरा मंजर देखा है। जब ये काफिला कूफा ले जाया गया, वहाँ ये लोग कुछ दिन तक थे
اور اس کے بعد یہ لوگ کہاں گئے؟ یزید کے پاس ان کو بھیجا گیا۔ تاریخ اسلام میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے ایک روایت نقل کر دی ہے، صفین نامی کتاب سے صحیح سند کے ساتھ وہ روایت موجود ہے، تاریخ ابن ساکر میں بھی صحیح سند کے ساتھ موجود ہے۔ اس میں کیا ہے؟ زین العابدین کہتے ہیں کہ جب فلما رآنا، جب یزید نے ہم کو دیکھا تو رونا شروع کر دیا، یعنی یزید دیکھتے ہی رو پڑا۔ اور زین العابدین سب سے اہم بات کیا کہتے ہیں؟ اعطانا ما شئنا، ہم نے جو چاہا یزید نے ہم کو دیا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ حسین کے بیٹے کہہ رہے ہیں، جن کے باپ شہید ہو چکے کوفہ میں۔ اگر یہ سارا معاملہ یزید کی طرف سے ہوتا تو یہ بیان ہوتا کہ ہمیں دیکھ کے رو پڑا۔ یاد رہے کہ جب کوفہ جا رہے تھے تو تاریخ یعقوب وغیرہ میں کیا ہے، یعقوبی میں کیا ہے، وہ صحیح سند سے نہیں لیکن یہ بھری پڑی اس طرح کے بیانات بھرے پڑے ہیں کہ زین العابدین جب کوفہ کے قریب ہوئے تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ کوفہ کی عورتیں رو رہی ہیں، تو کہہ رہے ہیں ہا اولائی یبکین علینا، یہ ہم پر رو رہی ہیں، فمن قتلنا، تو ہم کو قتل کس نے کیا؟ کہا انہی لوگوں نے تو ہم کو قتل کیا اور یہی لوگ رو رہے۔ لیکن یہی زین العابدین جب پہنچتے ہیں یزید کے دربار میں، یزید روتا ہے تو وہاں یہ نہیں کہتے ہیں کہ کسی نے تو ہم کو مارا، ہم کو رو رہا۔ زین العابدین وہاں یہ بات نہیں کہتے ہیں، بلکہ کیا کہتے ہیں؟ یزید ہم کو دیکھ کے رو پڑا اور جو ہم نے چاہا وہ سب دیا، جو ہم نے مانگا سب دیا۔ چنانچہ جو حسین رضی اللہ عنہ کی خواہش تھی نا کہ ہمیں واپس جہاں سے ہم آئے ہیں وہاں جانے دیجیے، اب حسین رضی اللہ عنہ کی کیا خواہش تھی؟ ایک یزید کے پاس جانے کی تھی، پھر ایک یہ تھی کہ ہمیں وہاں بھیج دیا جائے جہاں سے ہم آئے ہیں۔ تو زین العابدین یہ پورا قافلہ بہرحال یزید کے پاس پہنچ گیا۔ جب حکومت کے پاس ابن زیاد کے پاس پہنچا تو ابن زیاد نے سب کو بھجوا دیا یزید کے پاس۔ یہ قافلہ چاہتا تھا کہ وہاں جائیں، وہاں پہنچا، یہ حسین رضی اللہ عنہ کی خواہش تھی، اس خواہش کو پورا کیا موجودہ وہاں کے حاکم نے، یزید کے پاس بھجوایا، اور پھر وہاں پہ ان لوگوں نے وہ بات رکھی کہ مدینہ جانا ہے، تو یزید نے پوری حفاظت کے ساتھ انہیں مدینہ بھجوا دیا۔ اور اس کے بعد زین العابدین رحمہ اللہ پوری حیات تک، جب تک زندہ رہے، انہوں نے یزید کے خلاف ایک حرف بھی نہیں کہا، حتیٰ کہ جب مکہ میں ایک وقت، مدینہ میں ایک وقت آتا ہے، وہاں کے لوگ یزید کے خلاف ہو جاتے ہیں، بغاوت کرتے ہیں، فتنہ فساد کرتے ہیں، اس میں صحابہ شامل نہیں ہیں، بعض لوگ زبردستی اس میں صحابہ کو شامل کرتے ہیں، صحابہ شامل نہیں، اسی طرح کا فتنہ تھا جو اس سے پہلے اسی شہر میں مدینہ میں، اور مدینہ کے حاکم نہیں بلکہ مدینہ کے خلیفہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوا، اسی شہر میں مدینہ میں ان کو شہید کر دیا گیا۔ اسی طرح کا دوسرا ڈرامہ اور یہ دوسرا کھیل رچانے کی کوشش کی گئی حکومت کے خلاف، وہاں کے حاکم کو نکال کے باہر کیا گیا، یہ سب کچھ ہوا۔ لیکن اس پورے معاملے میں جس طرح سے عبداللہ بن عمر کی روایت ہے نا صحیح بخاری کی، وہ منع کرتے تھے بغاوت مت کرو، یہ مت کرو، تو اس موقع پہ زین العابدین بھی وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے تو حصہ نہیں لیا۔ حالانکہ ان کے اگر والد کو شہید کیا گیا تھا تو کتنا اچھا موقع تھا بھائی، وہ تو کوفہ والے تو ساتھ نہیں دے رہے تھے نا وہ، لیکن یہ تو مدینہ والے تو پورا یزید کے خلاف تھے۔ تو پھر یہاں پہ جو ہے یہ جو مدینہ کی اتنی بڑی تعداد یزید کے خلاف ہو گئی تھی، ان کے ساتھ تو مل سکتے تھے، لیکن نہیں، زین العابدین بلکہ اہل بیت میں سے کسی ایک فرد نے بھی مدینہ میں جو بغاوت ہوئی تھی اس میں حصہ نہیں، یزید کے خلاف حصہ نہیں لیا۔ بلکہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ حسین رضی اللہ عنہ کے بھائی، صحیح سند سے ثابت ہے، تاریخ ابن عساکر وغیرہ کی روایت ہے کہ حسین کے رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی محمد بن حنفیہ، ان کے پاس کچھ لوگ جا کے کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یزید کے خلاف جو ہم کاروائی کر رہے ہیں آپ ہمارے ساتھ دیجیے۔ تو محمد بن حنفیہ نے کہا یزید نے کیا بگاڑا تمہارے، سب کیوں کر رہے خرافات؟ انہوں نے کہا وہ تو شراب پیتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے۔ تو محمد بن حنفیہ نے کہا وہ شراب پیتا ہے؟ تم کو کس نے بتا دیا شراب پیتا ہے؟ اگر وہ شراب پیتا ہے اس کا مطلب اس ٹیبل پہ تم بھی تھے۔ شراب پینے کی گواہی کون دیتا ہے؟ جو خود بیٹھ کے شراب پیتا ہے کسی کے ساتھ۔ تو یہ محمد بن حنفیہ کا جملہ بڑا ہی چپتا ہوا، کہا کہ اگر تم نے دیکھا اس کو شراب پیتے ہوئے، اگر تم نے شراب پیتے ہوئے دیکھا تو مطلب تم بھی پی رہے تھے۔ بھئی ایک بندہ اگر کوئی شراب پیے گا تو شراب ایسے تھوڑی کسی شریف آدمی کو بلا کے سامنے شراب پیے گا، پھر شرابی کے سامنے شراب پیے گا۔ تو محمد بن حنفیہ نے کہا کہ اگر تم نے شراب پیتے ہوئے دیکھا تو اس پاپ میں تم لوگ بھی شرابی ہو۔ تو کہا نہیں وہ ہم نے نہیں دیکھا ہے۔ تم لوگوں نے کیا کہا؟ ہم نے نہیں دیکھا شراب پیتے ہوئے یزید کو، ہم نے سنا ہے۔ کہا کس سے سنا ہے؟ سنا تو کس سے سنا؟ اگر تم نے دیکھا تو تم بھی شراب پیے ہو، اگر تم نے شراب پیتے ہوئے یزید کو دیکھا تو تم بھی شرابی تھے، اور اگر تم نے سنا تو کس کو سنا بتاؤ، کس سے سنا بتاؤ؟ تم نے کہا نہیں، وہ نام نہیں بتایا، کوئی ریفرنس نہیں دیا، کوئی حوالہ نہیں دیا۔ تو محمد بن حنفیہ نے ڈانٹا، کہا یہ طریقہ ہوتا ہے کسی پہ الزام لگانے کا، قرآن تو یہ سکھاتا ہے۔ اس کے بعد ان کی جو باتیں تھی، الزامات تھے، پہلے ان کو کاؤنٹر کیا، اس کے بعد اپنی شہادت پیش کی، کہا کہ وقد رأیت یزید، ہم نے یزید کو دیکھا ہے، اقمت عندہ، میں وہاں قیام کیا ہوں، اس کے ساتھ رہا ہوں،
रअयतुहु मुआज़िबन लिस्सलात, मैंने तो यजीद को नमाज का पाबंद पाया है, मुलाजिमन लिस्सुन्ना, सुन्नत पे अमल करने वाला पाया है, यसअलु अनिल फ़िक़्ह, वो मसले मसाइल पूछता है, फ़िक़ही बातें लोगों से सवाल करनी, उलमा से पूछ के इक़दामात करता है। ये सारी चीजें मैंने पाई है यजीद के अंदर, और तुम ये क्या खुराफात ला रहे हो, शराब पीता, ये करता, वो करता। ये कौन कह रहा है? ये हुसैन रज़ी अल्लाह तआला के भाई मोहम्मद बिन हनफिया कह रहे हैं। अब बताओ, अगर यजीद ने मारा होता इनके भाई को, तो इतना मतलब उस पे लगाए गए इल्जामात का दिफा, सिर्फ दिफा नहीं कर रहे हैं बल्कि गवाही भी दे रहे हैं कि वो नमाजी है, वो तो मसले मसाइल पूछता है, वो तो सुन्नत पे अमल करता है। इस तरह की गवाही देते हैं उनके भाई, लेकिन नहीं हो सकता था। ये सारी बातें बताती हैं, और वो भी जब पूरा यानी मदीना की एक बड़ी तादाद यजीद के खिलाफ खड़ी है, ऐसे मौके पे बंदा यजीद का साथ दे रहा। हैरान करने वाली बात है भाई, यहाँ बगावत हो रही है और अहले बैत यजीद का साथ दे रहे हैं। यजीद के खिलाफ जो यजीद के मुखालिफिन उनको डांट रहे हैं और उनके सामने यजीद के फजाइल बयान कर रहे हैं, यजीद की खूबियां बयान कर रहे हैं। तो क्या ये मुमकिन है कि अगर यजीद का हाथ होता तो ये सब मामला होता? तो ये सब वाकयात बताते हैं कि इस शहादत के पीछे यजीद का हाथ नहीं था। और मैं बात खत्म करूंगा ये कह के कि देखिए, उस वक्त सहाबे कराम, यानी इस वाक़े के बाद सहाबे कराम हमारे लिए बहुत बड़ा मर्जा है किसी भी मामले में। तो ये वाक़या चूंकि सहाबे कराम के दौर में हुआ, तो हमें ये भी सोचना चाहिए ना कि सहाबे कराम के स्टेटमेंट क्या है, सहाबे कराम के बयानात क्या है, इस वाक़े पे उनके तबसरे क्या है। आज हम बैठ के तबसरा करते हैं कि यजीद ने कर दिया, यजीद ने कर दिया। ये बात किसी एक सहाबी ने कही है? भाई अब्दुल्लाह बिन उमर की रिवायत रज़ी अल्लाह तआला, सही बुखारी मौजूद है। वो कहते हैं कोई इराकी ने मच्छर मारने का मसला पूछा तो कहा ये मच्छर के बारे में परेशान है, और नबी के बेटे को मार दिया इन लोगों ने, उसकी फिक्र नहीं है। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायत सही सनद से मौजूद है। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला की लानत है इराक के पर, उन्होंने अल्लाह के नबी के बेटे को कत्ल कर दिया। ये सहाबा सहाबियात, इनका मुत्तफका बयान है। सारा इल्जाम किस पे रखा है? इराक पे रखा, हुकूमत पे नहीं रखा। हुकूमत के ताल्लुक से ऐसी कोई बात नहीं की। तो सहाबे कराम की जब बयानात मौजूद हैं, तो आज हम इतने सदियों के बाद हम एक नई कहानी बना रहे हैं, उसको नया मोड़ दे रहे हैं। और मैं बात खत्म करूंगा ये बता कि मेरे भाई, इस कहानी को जो बदला गया है, जो बाद में स्क्रिप्ट तैयार की गई है, वो जो आजकल के जो खवारिज हैं, जो हुकूमतों के खिलाफ बगावत करते हैं, तो वो अपने इस जो है खतरनाक मुहिम में या अपने इस गलत सोच को परवान चढ़ाने के लिए, लोगों का जहन भड़काने के लिए, नौजवानों का दिमाग खराब करने के लिए वो इस वाक़े का सहारा लेते हैं। ये देखो, तख्ता पलटना चाहिए, हाकिम के खिलाफ लड़ना चाहिए, हुसैन रज़ियल्लाहु लड़े थे, फला लड़े थे। तो इस वाक़े को इस्तेमाल करते हैं लोग। इनका पूरा दीन धर्म, इनकी पूरी फिक्र इसी वाक़े पर खड़ी हुई है। अगर ये इस वाक़े की सही सूरत हाल आ जाए तो ये लोग गुमराही से बच जाएं। ये लोग इस वाक़े को पेट्रोल की तरह इस्तेमाल करते हैं कि कैसे ये वाक़या, इसको इस्तेमाल करके लोगों का जहन भड़काया जाए, उनको अंदर बगावत हो की जाए, उनको हुकूमत के खिलाफ भड़काया जाए, और उनको ये नारा दिया जाए कि यही हुसैनियत है कि यजीद के खिलाफ खड़े हो जाओ, जबकि हुसैन रज़ियल्लाहु तो बैत करने के लिए तैयार थे। तो ये इस वाक़े का एक खतरनाक पहलू है कि इसे वो मोड़ दिया गया और इसकी ऐसी स्क्रिप्ट बाद में लिखी गई और उसको इस तरह से बयान किया गया ताकि नौजवान का दिमाग खराब हो जाए। उनको जब चाहो किसी हुकूमत के खिलाफ भड़का दो इस तरह की बातें बता के, जबकि अहले सुन्नत वल जमात का मुत्तफ़क़ अलैह अक़ीदा है, मनाज, उनका तरीका, उनका फतवा है कि हाकिम के खिलाफ आप ख़ुरूज नहीं करेंगे। हाकिम जब तक कुफ्र न करे, अगर वो कितना फासिक फाजिर हो, कितना बड़ा जालिम हो, लेकिन उसके खिलाफ आप नहीं जा सकते। अब मैं एक जुमला और याद आ रहा है, उसको बयान करके बात खत्म करूं। ये लोग कहते हैं ना कि यजीद शराबी था, ये था, वो था। आप इनसे एक सवाल करें कि अगर यजीद बुरा था, कोई मसला था, तो हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यजीद के खिलाफ अगर लड़े थे, तख्ता पलटना चाहते थे, तो यजीद ने कौन सी गलती की थी जिसकी वजह से हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसके खिलाफ जा रहे थे? कौन सी गलती किया था यजीद ने? क्या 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 बुराई की थी उसने? तो क्या कहेंगे? अब किसी से पूछे यजीद की बुराई किया तो क्या बोलेंगे? हुसैन को कत्ल किया, काबा पे हमला किया, मक्का के लोगों को मदीना पे हमला किया, ये बताएंगे। अरे ये सारे मामला तो करबला के बाद के हैं भाई, ये तो करबला के बाद वाला यजीद है। जिस यजीद से लड़ने हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जा रहे थे, उसने कौन सा जुर्म किया था, ये तो बताओ। यानी मुआविया ने जिस यजीद को खलीफा बनाया था, मुआविया रज़ी की वफात के बाद कौन सा पाप किया था उसने? कौन सा गुनाह किया था उसने? किसको मारा था? कौन सी उसकी ऐसी गलती थी जिसकी बुनियाद पर खुरूज रवा होता, उसके खिलाफ निकला जा सकता था? कौन सा ऐसा पाप किया था? अरे उसने शराब भी पिया हो तो भी ये चीज जायज नहीं थी कि उसके खिलाफ आप निकल जाए।
اس نے اکا دکا کسی کو مارا بھی ہوتا تو یہ بھی کافی نہیں تھا کہ آپ اس کے خلاف نکل جائیں. اس نے کفر کیا ہوتا, کوئی ایسی بھیانک چیز کی ہوتی تو اس کی کوئی گنجائش تھی, لیکن ایسا تو کچھ نہیں کیا. یہ جو آپ بتاتے ہیں کہ یزید نے یہ کر دی, یہ تو بات کے واقعات ہے جس میں یزید نے شروعات بھی نہیں کیا, اس کا تو ریئیکشن ہے, رد عمل ہے. اس میں کوئی چیز نہ کربلا میں جو کچھ ہوا اس میں یزید کا کوئی ہاتھ ہے. مدینہ والوں نے جو بغاوت کی تھی اس میں یزید کا کیا قصور ہے؟ بغاوت کی تھی ان لوگوں نے, بغاوت کی, اس کے پاس ایک حق تھا, فوجی کارروائی اس نے کی. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو ہینڈل نہیں کر سکا, اس کو پرامن طریقہ کوئی نہیں, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی کسی پرامن طریقے سے وہ معاملہ رفع دفع نہیں کر پایا, لیکن فوجی طاقت استعمال کیا. میں کہتا ہوں آج کی ڈیٹ میں اسی مدینہ میں اگر کوئی ہنگامہ کرے, کوئی آتنک پھیلائے تو کیا بچے گا؟ کیا گولیاں نہیں چلیں گے؟ کیا شوٹ نہیں کیا جائے گا ایسے لوگوں کو؟ چھوڑ دیا جائے گا ایسے لوگوں کو؟ تو کون سی حکومت ہے جو کہ اگر اس کے کسی اسٹیٹ میں کوئی بغاوت کرے تو ان کو چھوڑ دے گی؟ سب حکومت کی نظر میں سب سے بڑا پاپ ہوتا ہے کہ حکومت کے خلاف آپ کھڑے ہو جائیں. کوئی معاف کرنے والا نہیں, کوئی چھوڑنے والا نہیں. تو بہرحال, اور یہ بات کی بغاوتوں میں صحابہ شامل نہیں تھے, یہ بلا وجہ ان کا نام نہ لے, ان کا اس میں کوئی حصہ نہیں تھا. تفصیل کے لیے آپ یزید والی کتاب پڑھ سکتے ہیں. بہرحال یہ چند باتیں تھیں واقعی کربلا کے حوالے سے. خلاصہ ان ساری باتوں کا یہی ہے کہ یہ ایک واقعہ تھا جو بہت ہی مختصر واقعہ تھا. یہ اتنا بڑا واقعہ نہیں جتنا اس کو بیان کیا جاتا ہے, 10 دنوں تک یا گھنٹوں تک بیٹھ کے لوگوں کو رلانے کے لیے, لوگوں کو گرمانے کے لیے, اور اہل بیت کی جو تاریخ پیش کی جاتی ہے, ایسا لگتا ہے کہ بس ان کی اہل بیت کی زندگی میں صرف خون خراب ہے. استغفر اللہ. یعنی اہل بیت نے جو پرامن تاریخ رقم کی ہے, جو امن قائم کرنے کے لیے جو قربانیاں دی ہیں, حسن رضی اللہ عنہ نے جو قربانی دی ہے, اور پھر زین العابدین, حسین کے بیٹے زین العابدین کی جو قربانی ہے, پھر علی رضی اللہ عنہ کے جو کارنامے ہیں, ان لوگوں نے جو دوسرے کارنامے انجام دیے ہیں. حسین رضی اللہ عنہ نے جو دوسری جہاد میں شرکت کی نا, جہاد کے کئی مارکوں میں حسین رضی اللہ عنہ نے شرکت کی, اس کو کوئی ذکر ہی نہیں کرتا. صرف یہی, بس انہوں نے پوری زندگی صرف یہی جہاد کیا. اگر تمہاری نظر میں جہاد ہے تو جہاد صرف ایک بار کیا حسین رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی کے آخری 5 منٹ میں بس, اور پوری لائف میں جوانی میں کوئی جہاد نہیں کیا. ارے بھائی کئی جہاد میں جاتے تھے حسین رضی اللہ عنہ, بلکہ بعد روایت ہے نا کہ یزید کمانڈر ہوتا تھا, اس کی کمانڈری میں جا کے جہاد لڑتے تھے, جو ہے جہاد کرتے تھے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو پوری زندگی ان کی اسلامی خدمات سے بھری پڑی ہے, وہ آپ کو نظر نہیں آتا. آپ کو صرف وہی ان کی حسین رضی کی زندگی صرف 5 منٹ دکھائی دیتے ہیں. اور حسین رضی اللہ عنہ کی جو روایات ہیں, حدیث کی روایات ہیں, حسین رضی اللہ عنہ نے جو فتاوی ہیں, ان کے جو دوسرے کارنامے ہیں, وہ آپ کو پتہ نہیں. تو یہ لوگوں نے جو ایسا ڈرامہ رچا ہوا ہے کہ اہل بیت کے نام سے صرف خون خرابے کی بات کرتے, بس اہل بیت کی فضیلتیں ان کو نہیں معلوم ہے. اور اہل بیت میں جن لوگوں نے جیسے وہ حسن رضی اللہ عنہ, انہوں نے جو کارنامے انجام دیے, یہ ان کا ذکر تک نہیں کرتے, حالانکہ ان کا ذکر اللہ کے نبی نے کیا. یہ ذکر حسین, ذکر شہدائے کربلا, ذکر حسن نہیں ہوتا. ارے ذکر حسن اللہ کے نبی نے کیا, ممبر پر کھڑے ہو گئے کہا میرا یہ بیٹا صلح کرائے گا, اس کا تم تذکرہ تک نہیں کرتے, اور ذکر حسین کے نام سے یہ سب خرافات کرتے ہو. تو اہل بیت کی وہ سیرت, اب جیسے ایک منچلا تھا یوٹیوب پہ, کیا بول رہا, کہہ رہا کہ اہل سنت نے بخاری مسلم میں کتب ستہ میں علی رضی اللہ عنہ کی روایتیں نہیں لی ہیں, حسن رضی اللہ عنہ کی روایتیں نہیں لی ہیں, حسین رضی اللہ عنہ کی روایتیں ہی نہیں لی ہیں. استغفر اللہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ جاہل آدمی صرف کربلا سنتا ہے تو کہاں پتا اس کو. بھائی بخاری مسلم میں کتب ستہ میں علی رضی اللہ عنہ کی روایتیں بھری پڑی ہیں, حسن رضی اللہ عنہ کی روایتیں ہیں, حسین رضی اللہ عنہ کی روایتیں, سب کی روایتیں, لیکن یہ جاہل ہیں, ان لوگ کبھی پڑھتے نہیں ہیں. بھائی ہم روز آنا شام کو عشاء کے بعد جو وتر پڑھتے ہیں, اس میں جو قنوت پڑھتے ہیں, اللہم اہدنی فیمن ہدیت, ابھی ان لوگوں سے پوچھو پکڑ کے کربلائیوں سے کہ کس نے روایت کیا, نام نہیں بتائیں گے, جبکہ اس کے راوی حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تمام صحابہ کرام میں اکلوتے راوی حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ صحابہ میں کسی نے اس روایت کو بیان نہیں کیا. یہ دعائے قنوت کی جو دعا ہے اسے صرف اور صرف اللہ کے نبی کے نواز سے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا, جس پر ہمارا عمل پر ڈے ہوتا ہے, ہر دن ہوتا ہے. لیکن ان کربلا کی قصہ بیان کرنے والوں سے پوچھ کے دیکھو, ان کو نہیں معلوم کہ دعائے قنوت کس نے سکھائی ہے, نہیں پتا ان کو. تو یہ کارنامے اہل بیت کی ان کو نہیں معلوم, ان کو صرف خون خرابہ کی بات کرتے ہیں. یہ اہل بیت کے ساتھ انصاف نہیں ہے, یہ اہل بیت کی سیرت نہیں ہے, یہ اہل بیت کی پوری دینی خدمات نہیں جسے آپ بیان کر رہے ہیں. تو بہرحال ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اہل بیت سے محبت کریں, ان کی جو دینی خدمات ہیں, ان کی جو سیرت طیبہ ہے, اس کو ہم بیان کریں, تاکہ لوگ ان کی زندگی کو سامنے رکھ کے جو ہے ان کے اس کو اسوا اپنائیں اور پرامن زندگی گزاریں. قرآن و حدیث